इस सीरीज का एपिसोड नंबर 11 SBI चैनल पर लेकर हम आपकी खिदमत में फिर हाजिर खिदमत में। कल शब बारात के मौके पर एक लाइव प्रोग्राम मरकज़ की तरफ से SBI चैनल पर नशर हुआ था और इसकी वजह से कल का हमारा एपिसोड नहीं हो सका था, लेकिन आज फिर उस सिलसिले को जारी व सारी रखते हुए शब बारात की बरकतें हासिल करने के बाद, रोज़े के ज़रिए से ताकत हासिल करने के बाद, क़ुव्वत हासिल करने के बाद, इस्तिग़फ़ार के ज़रिए से अपने नामे आमाल को क्लीन करने के बाद, नए नामे आमाल के साथ नेकियों की उम्मीद लिए हुए, अल्लाह की रहमत से उम्मीद लगाए हुए फिर एक बार हम आपकी खिदमत में हाजिर हैं। हमारे उलमा इकराम मौलाना अंजार साहब, मौलाना अकबर साहब भी हाजिर हैं और इंशाअल्लाह अनक़रीब हमारे बारी शरीयत मोहम्मद खालिद रज़वी साहब भी तशरीफ़ फरमा होंगे। तो सिलसिले को आगे बढ़ाते हैं और सबसे पहले दुरूद व सलाम का नज़राना पेश करते हैं। सब मिलकर पढ़ें। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या हबीब अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबी अल्लाह, अस्सलातु वस्सलाम व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीब अल्लाह, व अला आलिका व अस्हाबिका अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन अदद मा फी इल्मिल्लाह सलातन दाइमतन बिदवामी मुल्किल्लाह। ये दुरूद शरीफ वो है जिसकी फजीलत ये है कि अगर कोई शख्स इसको एक मरतबा पढ़े तो अल्लाह ताला उसे 6 लाख दुरूद शरीफ पढ़ने का सवाब देता है। तो अमल थोड़ा करते हैं लेकिन बदला ज़्यादा मिलता है, अजर ज़्यादा मिलता है। ये अल्लाह का फज़ल है, एहसान है, करम है और उसी करम से उम्मीद लगाए हुए हम ये सिलसिला जारी रखते हुए हैं। और इस हदीस पाक की रोशनी में कि खैरुकुम मन तअल्लम अल-कुरआन व अल्लमा, तुम में बेहतरीन शख्स वो है जो कुरान सीखे और दूसरों को सिखाए। तो हम खुद भी सीख रहे हैं और दूसरों को सिखाने की भी सही कर रहे हैं। अल्लाह ताला ये सीखने सिखाने का अमल जारी रखे और इसकी बरकतों से हमारी नस्लों को भी अल्लाह तबारक व तआला फैज़याब फरमाए। तो आइए अपनी इस नशिस्त का आगाज़ करते हैं इंशाअल्लाह। मौलाना असगर साहब अगर अनम्यूट हो जाएं तो उनके ज़रिए भी हम कुछ सीख सकेंगे। जी मौलाना असगर साहब, आप शुरू करें जहाँ से आपने परसों उस सिलसिले को जहाँ शुरू किया था, अब आगे बढ़ते हैं। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद। फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, वरत्तिलिल कुरान तरतीला, सदक़ल्लाहुल अज़ीम। मेरे प्यारे आका अलैहिस्सलातु व तस्लीम के प्यारे दीवानों, हमारी गुफ्तगू चल रही थी मद के हवाले से। मद की 6 किस्में हैं, जैसा कि आपने ये सबक पढ़ लिया है। मद की 6 किस्मों में मद्दे मुत्तसिल, मद्दे मुनफसिल, मद्दे लाजिम, मद्दे आरिस, मद्दे लीन लाजिम और मद्दे लीन आरिस, ये 6 किस्में हमने मद की पढ़ी थी और हर एक की तारीफ को भी हमने जान लिया था। इख्तिसार के तौर पर मैं फिर से तारीफ करूं ताकि जहन में हमारा सबक मुस्ताज़र हो जाए, जहन में हमारे सबक का यादा हो जाए, फिर हमारी गुफ्तगू आगे की जानिब बढ़े। हुरूफ़े मद के बाद हमज़ा उसी कलमे में हो तो मद्दे मुत्तसिल कहते हैं और हरफ़े मद के बाद हमज़ा दूसरे कलमे में हो तो मद्दे मुनफसिल कहते हैं। और हुरूफ़े मद के बाद सुकून लाजिम हो या तशदीद हो तो मद्दे लाजिम कहते हैं और हरफ़े मद के बाद सुकून आरिज़ हो तो मद्दे आरिज़ कहते हैं। और फिर हमने पढ़ा था चौथी किस्म मद की, हुरूफ़े लीन के बाद सुकून लाजिम हो तो उसे मद्दे लीन लाजिम कहते हैं और हुरूफ़े लीन के बाद सुकून आरिज़ हो तो मद्दे लीन आरिज़ कहते हैं। इसकी तफसीली गुफ्तगू को हमने जाना, समाअत कर लिया। अब इंशाअल्लाह ताला आज हमारी जो गुफ्तगू होगी वो मद के बारे में होगी कि मद की मिक़दार कितनी है। मद की मिक़दार
کتنی ہونی چاہیے، مد کتنا کرنا چاہیے. کوئی بھی چیز ہو اس کی حد ہوتی ہے. ہم کھانا کھاتے ہیں، کھانا کھانے کی حد ہے، پانی پیتے ہیں، پانی پینے کی حد ہے، کام کرتے ہیں، کام کرنے کی بھی حد ہے. ایسے ہی ہم جو مد کرتے ہیں، یہ 6 مد جو قسمیں ہیں آپ نے پڑھا ہے، ان کی بھی ایک حد ہے. اب ایسا نہیں ہے کہ مد کرے ہیں تو کرے جا رہے ہیں، لہرائے ہیں تو لہرائے جا رہے ہیں، یا پھر آپ نے جو ہے مد کیا ہی نہیں. اکثر ہمارے ساتھی ایسے بھی ہوتے ہیں جو مد بالکل بھی نہیں کرتے ہیں، تو پھر وہ جو ہے ائمہ قرہ کے نزدیک مجرم قرار پائیں گے، اور پھر وجوب کا ترک بھی لازم آئے گا. لہذا اب آج ہم سیکھیں گے، بڑا پیارا سبق ہے کہ مد کی مقدار کیا ہے، مد کو کتنا کھینچنا چاہیے. تو سب سے پہلے ہم مد متصل اور مد منفصل کی بات کریں گے کہ مد متصل اور مد منفصل میں جو مد کی مقدار ہے وہ کتنی ہے. تو ائمہ قرہ نے فرمایا کہ مد متصل اور مد منفصل میں جو ہم مد کریں گے تو اس کے اندر جو مد کی مقدار ہے 2، 2.5، 4 الف ہے. اور اس میں ایک علمی بات یہ بھی ہے کہ طول، توسط، قصر، یہ 3 چیزیں آتی ہیں. اس کے اندر طول کیا جائے، توسط ہو، قصر ہو. اس کو آسانی کے ساتھ آپ یوں سمجھیے، آپ نے سنا ہوگا یہ آدمی بڑا طویل ہے، بڑا لمبا ہے، تو لمبا جی طویل کہتے ہیں، اسی سے ہاں طول آیا ہے، یعنی خوب لمبا کر رہا ہوں. اور ایک جی ہوتا ہے توسط، جیسے کہ کسی کے 3 بھائی ہوں. حضرت امام علی مقام امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے 3 صاحبزادے تھے. جی تو علی اکبر تھے، علی علی اوسط تھے، اوسط تھے، اور علی اصغر تھے. تو اصغر یہ تھے. علی اوسط یعنی جو درمیان کا ہوتا ہے اسے اوسط کہا جاتا ہے. اسی سے جی توسط سے آپ سمجھیے کہ اسے توسط کہا جاتا ہے جو درمیان میں ہو. تو ایک جی تو جی طول ہے، اور ایک درمیان میں ہمیں کرنا ہے توسط، درمیانی جی مقدار میں ہمیں مت کرنا ہے. جی اور ایک ہے قصر، ایک دم مختصر، 1 الف 1.5 الف کے برابر کرنا، اسے قصر کہتے ہیں. ہاں اب قصر کو کیسے سمجھے بھائی؟ نماز قصر کیجیے، نماز آپ کو پوری نہیں پڑھنا، نماز میں قصر کرنا ہے. قصیر چھوٹے کو کہتے ہیں. تو اسی سے قصر معنی چھوٹا، چھوٹا مت کرنا ہے. وہ تو عمرے طول میں بھی ہے، بالوں میں بھی تقسیر کرتے ہیں. ہاں بالوں میں تقسیر کرتے ہیں. ہاں تو چھوٹے کرتے طول، ہیں. توسط، قصر، یہ 3 وجہ آتی ہے مد میں. تو مد متصل اور مد منفصل میں جو ہے توسط ہے، صرف توسط ہے، آپ وہ یعنی درمیانی. ایکشن جاری رکھیے، وہ متصل اور منفصل کے ایکشن جاری اچھا رکھیے. اچھا، ماشاء اللہ. یہ مد متصل اور مد منفصل، یہ 2 مد جو آپ نے پڑھا ہے کہ حرف مد کے بعد حمزہ اسی کلمے میں ہو تو متصل ہے، دوسرے کلمے میں ہو تو منفصل ہے. اس میں صرف توسط ہے، اور توسط کی مقدار 2، 2.5، 4 الف ہے. یہ 2، 2.5، 4 الف ہمیں کیسے سمجھ میں آئے گا؟ ہم کیسے جانیں گے کہ ہاں یہاں 2 الف ہے، یہاں 4 الف ہے، یا 2.5 الف ہے؟ تو آپ ہاں اس کو مد کر کے جان سکتے ہیں. جیسے کہ ہم مد کرتے ہیں، آپ نے سیکنڈ دیکھا ہوگا، گھڑی جب سیکنڈ کے ساتھ چلتی ہے، 1، 2، 3، 4، 5. ہاں، یہ پلس پلس. ہاں، تو سیکنڈ کے حساب سے آپ قریب ذہن کے آپ کے کرنا چاہتا ہوں. اسی طریقے سے ہم مد کرتے ہیں. جیسے ہم کو مد متصل کرنا ہے، ہم السفہاء، 4 الف ہم نے کیا. ہم السفہاء، 2 الف کرنا ہے. ہم السفہاء، 2 الف ہو گیا. 2.5 الف کرنا ہے، ہم السفہاء، یہ 2.5 الف ہو گیا. تو اس طریقے سے سیکنڈ کے حساب سے اسے آپ سمجھیے 2، 2.5، 4 الف اس کی مقدار ہے. اب کب 4 الف کیا جائے گا، کب 2.5 الف کیا جائے گا، کب 2 الف کیا جائے گا، یہ گفتگو انشاءاللہ ابھی اس کے بعد ہم کریں گے. اس کے بعد ہم نے پڑھا تھا مد لازم. مد لازم کے بارے میں ہم نے پڑھا تھا کہ حرف مد کے بعد سکون لازم ہو، تشدید ہو تو اسے مد لازم کہتے ہیں. تو مد لازم میں جو ہے صرف طول ہے، اور طول کی مقدار 3 الف اور 5 الف ہے. مد لازم جیسے ولضالین، تو اس میں یا تو آپ 3 الف کیجئے یا تو 5 الف آپ کو کرنا ہے، اس سے کم نہیں کرنا ہے. اگر کوئی پڑھے ولضالین، ولضالین، تو اس نے مد کیا ہی نہیں. مد لازم کا جو مقدار ہے مد کی، اس نے کیا ہی نہیں. تو اسی صورت میں مجرم قرار پائے گا ائمہ قرہ کے نزدیک. لہذا اسے 3 الف کم سے کم کرنا ہے. 3 الف کی مقدار کیا ہے؟
वलद्दाल्लीन, या फिर 5 अलिफ करें वलद्दाल्लीन, इस तरीके से 3 अलिफ या 5 अलिफ मद्दे लाजिम में हमें करना है। उसके बाद बचा क्या, मद्दे आरिज बचा, मद्दे लीन लाजिम बचा और मद्दे लीन आरिज बचा। ये 3 मद बचे। अब तीनों मद को हम एक ही साथ समझ लेते हैं, इसलिए कि तीनों की मिकदार हम वजन है, तीनों की मिकदार एक ही है, तीनों की मिकदार क्या है, एक ही है। कौन कौन से, मद्दे आरिज, मद्दे लीन लाजिम, मद्दे लीन आरिज। इन तीनों में तूल, तवस्सुत, कसर तीनों वजह पाई जाती है और इसकी मिकदार जो बयान की गई है, मद्दे लीन आरिज, मद्दे लीन लाजिम, मद्दे लीन लाजिम, मद्दे लीन आरिज और मद्दे आरिज, ये 3 मिकदार जो बताई गई है मद की, इसके अंदर जो है तूल औला है। क्या है, तूल औला है और तूल की मिकदार 5 अलिफ है। और आप चाहे तो तवस्सुत भी कसर कर सकते हैं, और अगर आपने तवस्सुत किया तो तवस्सुत की मिकदार 2 अलिफ और 3 अलिफ आएगी। ये चीज आप ध्यान में रखें। आहिस्ता चले ना, थोड़ा आहिस्ता, स्पीड जी जी जी, थोड़ा एकदम बहुत जल्दी होगा ना तो हमारे समझ में नहीं आता, तो प्लीज आपसे गुजारिश है कि थोड़ा आहिस्ता करें। इसको लोग जो इंटरनेट पे सुनते हैं ना एसटीआई चैनल, तो वो कहते हैं इंग्लिश में कि ओवरवेल्म हो जा रहे हैं, एकदम गड़बड़ा जा रहे हैं, वैसा नहीं है, थोड़ा इत्मीनान से चलें। ठीक, माफी चाहता हूँ। देखिए, मद्दे आरिज, मद्दे लीन लाजिम, मद्दे लीन आरिज, ये 3 मद हमारे बाकी बचे। इन तीनों में जो है तूल, तवस्सुत, कसर तीनों वजह पाई जाती है, लेकिन तूल करना यानी ज्यादा मत करना, यहाँ पर तूल भी पाया जाएगा, यहाँ पे तवस्सुत भी पाया जाएगा और यहाँ पे कसर भी पाया जाएगा। यानी इसको लंबा भी कर सकते हैं, दरमियानी भी कर सकते हैं और शॉर्ट भी कर सकते हैं। हाँ, और उसकी मिकदार भी है। हाँ, लॉन्ग, मिडल एंड शॉर्ट। जो लॉन्ग है, लॉन्ग में 5 अलिफ इसकी मिकदार है, 5 अलिफ आप कर सकते हैं लॉन्ग में। और अगर आप जो है इसे जो है दरमियानी तवस्सुत के एतबार से पढ़ेंगे तो 2 अलिफ और 3 अलिफ है, 2 अलिफ और 3 अलिफ है। और अगर आप कसर करना चाहे तो 1 अलिफ की मिकदार भी है। अब हम जो है इस सबक के खुलासे की तरफ बढ़ते हैं। आज हमने जाना है मद्दे मुत्तसिल, मद्दे मुनफसिल में मद कितना किया जाएगा, 2, 2.5, 4 अलिफ उसकी मिकदार है। मद्दे लाजिम में मद की मिकदार है 3 अलिफ, 5 अलिफ। और मद्दे आरिस, मद्दे लीन लाजिम और मद्दे लीन आरिस में तूल, तवस्सुत, कसर तीनों वजह जायज है, लेकिन तूल औला है, तूल की मिकदार 5 अलिफ है। थोड़ा और आहिस्ता प्लीज, भी जल्दी हो रहा है, वो फिर से लाइए ना, वापस से लाइए, वो कुछ भी समझ में मेरे नहीं आ रहा है, ये सब उसमें एकदम गड़बड़ हो रहा है, एकदम आराम से थोड़ा एक एक चीज को लेके उसके एग्जाम्पल के साथ। जी जी, तो सबसे पहले हमने पढ़ा मद्दे मुत्तसिल, मद्दे मुनफसिल के बारे में। मद्दे मुत्तसिल किसे कहते हैं? मैं रोकता हूँ आपको। हमने पढ़ा मद्दे मुत्तसिल के बारे में, फिर हमने पढ़ा मद्दे मुनफसिल के बारे में। अब मुत्तसिल का बताइए और उसका कितनी मिकदार वो बता दीजिए। जी जी, तो मैं उसको पहले डाइजेस्ट कर लूँ, फिर उसके बाद दूसरा निवाला ले लूँ, उसको चबाऊं, फिर उसको डाइजेस्ट कर लूँ। हाँ जी, मद्दे मुत्तसिल में और मद्दे मुनफसिल में दोनों की मद की मिकदार सेम है, 2 अलिफ, 2.5 अलिफ, 4 अलिफ, इनकी मिकदार सेम है। आप चाहे तो 2 अलिफ करें या आप 2.5 अलिफ करें या फिर आप 4 अलिफ की मिकदार इसको खींच सकते हैं। उसके बाद हमने पढ़ा मद्दे लाजिम के बारे में। मद्दे लाजिम में जो है तूल है, तूल यानी मिसाल दे दीजिए, इसकी मिसाल दे दीजिए, मद्दे मुत्तसिल और मद्दे मुनफसिल की मिसाल दीजिए। इसकी मिसाल, मद्दे मुत्तसिल की मिसाल जैसे हुमुस्सुफहा, ये मद्दे मुत्तसिल हमजा उसी कलमे में है, उसके साथ मिला हुआ है, एक ही कलमे में। जैसे ये जो पीडीएफ पे यहाँ हमारे स्क्रीन पर है मुत्तसिल की मिसाल, जी जी, हाँ, उसी को ये दीजिए ना। अदाअत, उलाइका,
उलाइका, बा, ये तीनों मिसालें जो है मद्दे मुत्तसिल की है। इसमें आप 2 अलिफ भी कर सकते हैं, 2.5 अलिफ भी कर सकते हैं और 4 अलिफ भी कर सकते हैं। नहीं तो ये आप बोल रहे हैं अब कर सकते हैं, तो क्या ये हमारी मर्जी भी चलेगा या इसका कुछ फायदा होगा कि 2 करें, 2.5 करेंगे, 4 करें? जी, इसकी मिकदार असल में अभी जब हम तहकीक, तदबीर और हद्र पढ़ेंगे तो आसानी के साथ समझ में आएगा कि तहकीक में कितनी होनी चाहिए, तदबीर में कितनी होनी चाहिए और हद्र में कितनी होनी चाहिए। जी। हाँ, उसमें इंशाल्लाह हम इसको आसानी से और समझ अब जाएंगे। देखिए सामने यहाँ पर सामने ये कलर कोडेड आज पीडीएफ लेकर के आए हैं, माशाअल्लाह, अल्लाह जज़ाए। उलाइका, ये मद्दे मुत्तसिल की मिकदार 2, 2.5, 4 अलिफ। फिर देखिए उलाइका, 2, 2.5, 4 अलिफ, 2 अलिफ, 2.5 अलिफ या 4 अलिफ की मिकदार इसे खींचना है। हाँ तो आप जैसे अभी कितनी उला, खींचे? 4 खींचे कि 2 खींचे? अभी आपने कितना खींचा? 2 उलाइका, 2 खींचे, उलाइका, ये 2 अलिफ। 2 अलिफ। अच्छा। और अगर इसमें 4 अलिफ खींचना चाहूँ तो उलाइका, ये 4 अलिफ हो गया। हाँ। तो ये अंदाजा हो जाता है, इंसान जब अपने जहन में रख लेता है कि मुझे 2 अलिफ करना है, 2.5 अलिफ करना है, तो उसको उसकी मिकदार समझ में आ जाती है, उस हिसाब से वो 2, 2.5, 4 अलिफ पढ़ सकता है। अच्छा। तो मद्दे मुत्तसिल की मिकदार आपने जान लिया। अब हम मद्दे मुनफसिल की तरफ बढ़ते हैं। तो स्क्रीन अब पर मैं जो इसका खुलासा सबके साथ मिलकर ये समझूं कि मद्दे मुत्तसिल में या तो हम 2 अलिफ के बराबर खींच सकते हैं या 2.5 अलिफ के बराबर खींच सकते हैं या 4 अलिफ के बराबर हैं। जी, इतना समझ में आ गया हम। जी, लेकिन एक चीज इसमें ये भी ध्यान में रखनी होगी कि अगर हम जैसे कि उलाइका अला हुदम मिन रब्बिहिम पढ़ रहे हैं, अगर पहले वाले में हमने 2 अलिफ के बराबर किया है ना, तो आगे भी हमको कंटिन्यू 2 ही रखना है। ऐसा नहीं कि कहीं 2 कर देंगे, आगे 3 4 कर देंगे, फिर किसी में 2.5 कर देंगे, ऐसा नहीं। फर्स्ट में अगर जितना आप करेंगे उस हिसाब से आपको पूरा बराबर लेकर के चलना होगा। कांस्टेंट लेके चलना। जी, ये थोड़ा सा खास तौर से इसमें है। जी जी, माशाअल्लाह। अब हम बढ़ते हैं मद्दे मुनफसिल के बारे में। हमारे अंदाज में हम इसे समझ सकते हैं। देखिए, हरफे मद के बाद हमजा दूसरे कलमे में हो तो उसे मद्दे मुनफसिल कहते हैं। जैसे पहली मिसाल, बिमा उनसिला, तो देखिए से कुरान पाक में बेशुमार मिसालें हैं मद्दे मुनफसिल। हमने मद्दे मुत्तसिल में पढ़ा है, वही सेम मिकदार मद्दे मुनफसिल में भी है। हम कैसे पहचानेंगे कि ये मद्दे मुत्तसिल है और कैसे पहचानेंगे कि ये मद्दे मुनफसिल है? कहाँ पर हमको समझ में आना चाहिए कि यहाँ पर जो है मद्दे मुत्तसिल है, यहाँ पर मद्दे मुनफसिल है? तो इसमें बहुत आसानी के साथ हम यूँ समझ सकते हैं, ये जो हमजा आप देखते हैं, हमजा उमूमन क्या होता है, ये हमजा जो है कभी कभी एक लफ्ज के अंदर आ जाता है, जैसे कि बा, उलाइका, सवा, ये जो लफ्ज आप देख रहे हैं, तो एक ही कलमे में क्या होता है, एक जुमले के अंदर वो हमजा आ जाता है। और कभी क्या होता है, वही हमजा जो है अलिफ की शक्ल में बदल करके दूसरे वाले कलमे में आ जाते हैं, जैसे कि फलम्मा, ये ज्यादातर इसी तरह इस्तेमाल होता है। तो अगर 2 कलमा हो और 2 कलमे में उमूमन ज्यादातर ऐसे ही इस्तेमाल होगा, ये जो हमजा आएगा ना उमूमन ऐसे ही होगा। अदाअत में वो हमजा नहीं, ये तो मद्दे मुत्तसिल की मिसाल हो गई। अतीक भाई, ये जो एरर आप बना रहे हैं ये गलत कर रहे हैं, थोड़ा और इधर लाइए। अदाअत में जो पहला है, पहला लफ्ज दाद से पहले जो लफ्ज है, जी जी, ये दाद से पहले देख रहे हैं, ये पहला लफ्ज 2 कलमा होगा हमेशा। तो इसमें क्या करना रहेगा, जो ये पहला लफ्ज रहेगा इससे पहले हर्फ मद आना चाहिए। तो मद के बाद अगर हमजा सिल और पीछे जाएंगे तो फलम्मा एक सेंटेंस और अदाअत एक, ये 2 मिला करके ये मद्दे मुनफसिल बनेगा, और एक में रहेगा तो मद्दे मुत्तसिल। वमा उनजिला में भी आप उसी तरह इसीलिए उसको दूर दूर लिखा भी है उसको समझाने के लिए। जी हाँ, माँ अलग है फासला और है, उनजिला में हमजा अलग है। जी हाँ, तो ये 3 मिसालें यहाँ दी गई है। हाँ, बात ठीक है। समझ में आई नाजरीन को? मैं समझता हूँ
کہ اس میں خاص طور سے ہمیں آسانی سے یہ دھیان میں رکھنا ہے، اگر حمزہ ایک ہی کلمے میں ہو تو مد متصل ہے، اور حمزہ ایک کلمے سے نکل کر دوسرے کلمے میں چلے جائے تو ایسی صورت میں مد منفصل ہے. اور یعنی اس فاصلہ میں ہو تو منفصل ہے جی جی اور اسی میں ہو تو متصل ہے. ہاں، اور اچھا منفصل ہونے کے لیے یہ شرط ہے کہ وہ دوسرے کلمے کا پہلا ورڈ ہونا چاہیے. ہاں ایسا نہیں کہ آپ کہیں بھی ہو تو مانا جائے گا، نہیں، پہلا لفظ جو ہونا چاہیے وہ حمزہ ہونا چاہیے، وہ بھی دوسرے کلمے کا. جیسے اضاءت ہے، اضاءت میں پہلا والا حمزہ ہے. وما انزلہ میں او جو ہے، انزلہ میں او یہ حمزہ ہے، پہلا ورڈ ہے. بما انزلہ میں او یہ پہلا ورڈ ہے. ہاں ہاں جی ٹھیک ہے، جی یہ ہم کو دھیان میں رکھنا ہے بس. جی ٹھیک ہے. ماشاء اللہ. آگے بڑھ. اب ہم آگے بڑھتے ہیں مد لازم کے بارے میں. ناظرین نے مد لازم کی تعریف کو پڑھا تھا. مد لازم کسے کہتے ہیں؟ حروف مد کے بعد جزم ہو یا پھر تشدید ہو تو اسے مد لازم کہتے ہیں. اس کی مثال آپ نے سورہ فاتحہ میں پڑھا تھا، غیر المغضوب علیہم ولا الضالین. تو اب ہمیں مد لازم میں مد کی مقدار کتنی رکھنی ہے؟ قائم قرہ نے فرمایا کہ اس میں صرف ہے. اگر معزز صاحب یہ پہلا صفحہ اگر آپ تھوڑا پڑھ دیں گے اور مینشن کرتے جائیں گے تو لوگوں کو سمجھ میں آ جائے گا. یہ مد متصل اور منفصل، اولئک علی الف لام میم آپ پڑھیے اور وہ بتاتے جائیے کہ یہاں مد متصل ہے، یہاں مد منفصل ہے، تو آسانی سے اور لوگوں کو سمجھ میں آ جائیں گی بات. اگر قاری صاحب اجازت دیں تو. جی جی اجازت کیا ہے، آپ لوگ ہی ہمارے استاد ہیں تو آپ کو اجازت کی ضرورت نہیں ہے، آپ جو مناسب سمجھیں کریں. پڑھیے سر. جی مولانا پڑھ رہے ہیں، شاید ان کا میوٹ تو نہیں ہو گیا مائک. نہیں آواز آ رہی ہے آپ کی. پڑھیے ماں صاحب، اور اس میں صرف دو ہی چیز بتائیے ابھی. ایک مد ایک دم آرام متصل سے کہاں اور ہے ہلکے سے پڑھیے. جی، اور ایک مد منفصل کہاں ہے، یہ دو آپ بتائیے صرف. ٹھیک ہے انشاءاللہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الف لام میم ذالک الکتاب لا ریب فیہ ہدی للمتقین الذین یؤمنون بالغیب ویقیمون الصلاة ومما رزقناہم ينفقون والذین یؤمنون بما انزل. تو دیکھیں ہم نے یہ مثال پڑھا تھا سبق میں، بما انزل. تو دیکھیے بما ایک الگ سینٹینس ہے اور انزل یہ الگ سینٹینس ہے، الگ کلمہ یہ ہے. سینٹینس نہیں، یہ ایک ورڈ ہے، ایک ورڈ ہے. جی جی بما جو ہے ایک الگ لفظ ہے اور جی انزل یہ الگ لفظ ہے. تو دیکھیے کہ بما کے بعد جو او میں حمزہ آیا ہے یہ دوسرے کلمے میں آیا ہے، بما انزل. تو یہ ہو گیا مد منفصل کی مثال. ماشاءاللہ. جی دیکھیے عتیق نوری صاحب نے اسے ہائی لائٹ کیا اسے بتایا ہے کہ دیکھیں او ضلع میں جو او ہے یہ مد منفصل ہے کیونکہ دوسرے کلمے میں ہی آیا ہے حمزہ. اب آگے بڑھتے ہیں. الیک وما انزل سے مثال یہاں پر بھی آئی. وما یہ الگ کلمہ ہے، او ضلع یہ دوسرا کلمہ ہے. اور اچھا جو حمزہ بھی دوسرے کلمے میں آئے گا، اس سے پہلے حرف مد ہونا چاہیے، یہ بھی لوگوں کے دھیان میں رہے. وما میں میم کے بعد الف حرف مد ہے، حرف مد کے بعد حمزہ دوسرے کلمے میں ہوگا تب جا کر کے مد منفصل ہوگا. اگر حمزہ سے پہلے اگر حرف مد نہ ہو، کوئی اور حرف ہو تو پھر مد نہیں ہوگا. یہ ناظرین خاص طور سے دھیان میں رکھیں. جی جی دیکھیں حرف مد کے بعد حمزہ دوسرے کلمے میں آیا ہے انزل. وما انزل من قبلک
وبالآخرة هم يوقنون. جی ٹھیک ہے. آپ کی میوٹ ہو گیا, انمیوٹ کیجیے نا. مولانا اصغر صاحب کو انمیوٹ کیجیے پلیز. حضرت وہ نہیں ہیں, جی وہ کیا ہوا؟ اپنی طرف سے وہ انمیوٹ ہی ہیں. ہاں جی اب پڑھیے. اولئک, تو دیکھیے اولئک میں اولئک حرف مد کے بعد دیکھیے حمزہ اسی کلمے میں آیا ہے. اولئک, تو جب حرف مد کے بعد حمزہ اسی کلمے میں ہو تو یہ مثال ہے مد متصل کی. اور اس کی مقدار مد بھی آپ دھیان میں رکھیں, 2 الف, 2.5 الف یا 4 الف. آگے بڑھتے ہیں. اولئک علی ھدی من ربہم واولئک ھم المفلحون. تو دیکھیں اولئک میں حمزہ اسی کلمے میں, یہ بھی مد متصل کی مثال ہے. اب آگے بڑھتے ہیں. ان الذین کفروا سواء, سواء, تو حرف مد کے بعد دیکھیے حمزہ اسی کلمے میں آیا ہے, یہ بھی مد متصل کی مثال ہے. سواء علیہم اانذرتہم ام لم تنذرہم لا یؤمنون. ختم اللہ علی قلوبہم وعلی سمعہم وعلی ابصارہم. تو دیکھیے وعلا یہ الگ کلمہ ہے, ابصارہم یہ الگ کلمہ ہے. تو دوسرے کلمے میں جو آ ہے, ابصارہم میں آ یہ حمزہ ہے, اور حمزہ دوسرے کلمے میں آیا ہے. علا یہ الگ کلمہ ہے, اور حرف مد کے بعد حمزہ دوسرے کلمے میں آیا ہے, اس وجہ سے یہ مد منفصل کی مثال ہے. اب یہ پنک کلر ناظرین میں سے جو گزارش با ہے ہے کہ وہاں پر, تو وہ حروف قلقلہ میں سے ہے, اس لیے وہ با پنک ہے. جی جی, اور با کا قلقلہ بھی ہوگا. ابصارہم وعلی ابصارہم غشاوہ وَلَهُمْ عَذَابٌ عَظِيمٌ. وَمِنَ النَّاسِ مَن يَقُولُ آمَنَّا بِاللَّهِ وَبِالْيَوْمِ الْآخِرِ وَمَا يُخَادِعُونَ اللَّهَ وَالَّذِينَ آمَنُوا وَمَا يَخْدَعُونَ إِلَّا انفسہم. تو دیکھیے اللہ جو ہے یہ الگ کلمہ ہے, اور انفسہم یہ الگ کلمہ ہے. اللہ میں حرف مد ہے, حرف مد کے بعد حمزہ آیا ہے انفسہم, لیکن غور طلب بات یہ ہے کہ جو حمزہ آیا ہے یہ دوسرے کلمے میں آیا ہے, اسی لیے اس کو مد منفصل کہیں گے. مد منفصل کی مثال ہے الا انفسہم وما یشعرون. فی قلوبہم مرض فزادہم اللہ مرضا وَلَهُمْ عَذَابٌ أَلِيمٌ بِمَا كَانُوا يَكْذِبُونَ. وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ لَا تُفْسِدُوا فِي الْأَرْضِ قَالُوا إِنَّمَا, تو دیکھیے قالو جو ہے یہ الگ کلمہ ہے, اور حرف مد کے بعد دیکھیے انما آیا ہے, انما میں انما. تو اب حمزہ یہاں پر دوسرے, تھوڑا سا میں پیچھے لے جانا چاہتا ہوں آپ کی اجازت سے. اوپر دیکھیے وَمِنَ النَّاسِ مَن يَقُولُ آمَنَّا بِاللَّهِ وَبِالْيَوْمِ الْآخِرِ. اب وہاں پر اورنج کلر میں وَمِنَ النَّاسِ دیا ہے, ایسے ہی یہاں آمنا میں اورنج کلر دیا ہے, اور نیچے انما میں اورنج کلر دیا ہے. ان تینوں کا ریلیشن بتائیے تاکہ جب لوگ پڑھیں گے تو اس کو سمجھتے ہوئے پچھلا سبق بھی اگلا کر کے چلیں. ماشاء اللہ. دیکھیے ہم نے پڑھا تھا کہ جس نون پر تشدید ہو اسے نون مشدد کہتے ہیں,
اور جس نون پر تشدید ہو نون وہاں ٹھہرتے ہیں، ناک میں آواز لے کر جاتے ہیں اور غنہ کرتے ہیں. تو ہم وہاں پر ٹھہر کر پڑھیں گے کس طریقے سے؟ اوپر وَمِنَ دکھاؤ نا عاطف بھائی. النَّاسِ. ہاں جی اب آیا برابر. جی ہاں، یہ مثال دیکھیں، عظیم کے بعد دیکھیں وَمِنَ النَّاسِ. تو یہاں پر نون پر کیا ہے؟ تشدید ہے، اور نون پر جب تشدید آئے تو وہاں پر ایک الف کی مقدار گنہ کیا جاتا ہے. تو یہاں پر ہم گنہ کریں گے کس طور پر؟ ناک میں آواز لے کر جائیں گے اور پڑھیں گے وَمِنَ النَّاسِ. آگے بڑھتے ہیں مَن یقول. تو دیکھیے یہاں پر ہرا نشان لگا ہوا ہے. اور ہرا نشان کیوں لگا ہوتا ہے؟ ہرا نشان ادغام کی طرف اشارہ کرتا ہے کہ یہاں پر ادغام ہو رہا ہے. ادغام کسے کہتے ہیں؟ تو آپ نے پڑھا تھا کہ پہلے حرف کو دوسرے حرف میں ملا کر مشدد پڑھنے کو ادغام کہتے ہیں. ہاں تو یہاں کیونکہ آپ پر نے بتایا تھا کہ یہ ہے تو من یقول، مگر اس کو چونکہ تشدید کی وجہ سے اس کو ملا دیا گیا، اس لیے یہ من جی یقول جی ہو گیا. میں یقول ہو گیا. اور جی. قاعدہ یہاں پر نون ساکن کا یہ پایا جاتا ہے کہ نون ساکن کے بعد حروف یرملون میں سے کوئی بھی حرف آئے تو ادغام ہوتا ہے. تو دیکھیے جی یا را میم لام واو نون، یہ 6 حروف ہیں. تو یرملون میں یا آ گیا، پہلے ہی بڑھا گیا یرملون جی میں یا. نون جی ساکن کے بعد یا آیا اس لیے یہاں پر ادغام ہوگا. کیسے؟ جی ناک میں آواز لے کر جائیں گے میں یقول، میں یقول. اب ہم آگے بڑھتے ہیں آمنا باللہ. تو دیکھیں آمنا پہ جو نشان لگا ہے اورنج کلر کا، یہ اس طرف اشارہ کر رہا ہے کہ یہاں پر جو ہے نون مشدد کا غنہ ہوگا. جہاں کہیں بھی جو کلرنگ جو قرآن پاک جو پایا جاتا ہے، جہاں کہیں بھی اورنج نشان آئے گا تو ایک موٹی مثال آپ ذہن میں رکھیں کہ یہاں پر ہمیں غنہ کرنا ہے اور یہ نون مشدد کی مثال پائی جائے گی. جس نون پر تشدید ہوگا، نون مشدد ہوگا، وہاں پر اورنج کلر کا نشان ہمیں بتائے گا کہ یہاں پر نون مشدد ہے، نون پر تشدید ہے، لہذا یہاں پر ہمیں ایک الف کی مقدار ٹھہر کر پڑھنا ہے. اور ہم نے جو ابھی پڑھا میں یقولو تو ہرا نشان ہے. تو ذہن میں آپ رکھ لیں کلرنگ کے حساب سے کہ جہاں پر بھی ڈارک ہرا نشان آئے گا تو یہاں پر نون ساکن کا ادغام ہوگا اور حروف یرملون کا قاعدہ پایا جائے گا. لہذا یہاں پر بھی ہمیں ادغام کرنا ہے اور ٹھہر کر گننا کرنا ہے ایک الف کی مقدار. میں یقول، یہ ہرا نشان آپ دھیان میں رکھیں اور اورنج نشان کو بھی آپ دھیان میں رکھیں. نون مشدد کی مثال آمنا باللہ وبالیوم الآخر وما هم بمؤمنین. تو دیکھیے یہ وما هم بمؤمنین، یہ جو پنک کلر کا نشان ہے میم ساکن کے بعد با آیا ہے. اور ہم نے یہ قاعدہ پڑھا ہے کہ اگر میم ساکین کے بعد با آ جائے تو اخفا ہوتا ہے. کیا ہوتا ہے؟ اخفا ہوتا ہے. یعنی وہاں پر ہم ٹھہریں گے ایک الف کی مقدار. ہم بمؤمنین ادغام شفوی ہوگا، اخفاء شفوی ہوگا. وما ہم بمؤمنین، یہ نشان کے ذریعے آپ سمجھ سکتے ہیں. اچھا اور یہ جو آگے کلر بڑھتے کوڈنگ ہیں ہے نا، یہ کلر کوڈنگ الگ الگ پرنٹ میں کہیں کہیں الگ بھی ہے، تو اس کا کوڈ دیا ہوگا اس کے شروع میں، تو اس کو سمجھ لیا جائے. یہ اگر ہم یہ کہیں گے کہ بھئی اورنج کا یہ کوڈ ہے اور پنک کا یہ کوڈ ہے اور بلو کا یہ کوڈ ہے، تو جو صفحات کے نیچے میں بھی دیا رہتا ہے. ہاں تو اس کو دیکھ لیں. یہ لازم نہیں ہے کہ اگر یہ پنک ہے تو وہاں ادغام بھی ہوگا. یہ کوڈ جو ہے جو پرنٹ ہوگا نا، جو جہاں سے وہ پرنٹ ہوا ہوگا ان کے حساب سے ہوگا. اس کو ناظرین سمجھ لیں ورنہ گڑبڑ ہو جائے گی. اس لیے میں نے یہ بتا دیا. جدہ سے ہمارے ایک ساتھی نے ابھی مجھے ایک میسج کر کے ایک کلر کوڈ بھیجا، پیج اسکین کر کے. انہوں نے کہا کہ جو کلر کوڈ یہاں ہم بتا رہے ہیں اسکرین پر، اس کے اور اس کے کلر کوڈ میں ڈفرینس ہے. تو ناظرین سے گزارش ہے کہ پہلے وہ کوڈ کو سمجھ لیں اگر وہ کلر کوڈ کے ساتھ پڑھتے ہیں قرآن شریف تو. ورنہ میں سمجھتا ہوں ایک مرتبہ اگر ہم قاعدے سمجھ لیتے ہیں تو پھر ہمیں اس کلر کوڈ کی ضرورت نہیں ہے، وہ تو خود ہی ہماری سمجھ میں انشاءاللہ آ جائے گا. یہ تو صرف ابتدائی جو طالب علم ہوتے ہیں ان کو جب تک پریکٹس نہیں ہوتی اس وقت تک سمجھانے کے لیے اس کی ضرورت ہوگی. بعد میں آپ کو کلر کوڈ کی ہم کو ضرورت نہیں ہوگی انشاءاللہ. چلیے آگے بڑھتے ہیں اپنے اصل
असल जो आज का सबक था उस पर फिर आते हैं। माशाल्लाह, हमारा सबक चल रहा था हुरूफ मद के बाद सुकून लाजिम हो तो उसे मद्द लाजिम कहते हैं। इसकी मिसाल थी गैरिल मग़दूबी अलैहिम वलद्दाल्लीन। तो मद्द लाजिम में जो हमें मद करना है उसकी मिकदार कितनी है? तो आइम कुर्रा ने फरमाया कि मद्द लाजिम में सिर्फ तूल पाया जाता है और तूल की मिकदार जो है 3 अलिफ है। इस यहाँ मद्द लाजिम में जो है तूल पाया जाएगा और यहाँ मद की मिकदार 3 अलिफ होगी या तो 5 अलिफ होगी। तो आप वलद्दाल्लीन में कम से कम 3 अलिफ की मिकदार जो है इसका मद जरूर करें। 3 अलिफ की मिकदार या फिर 5 अलिफ की मिकदार यहाँ पर हमें मद करना है। किस तौर पर? वलद्दाल्लीन, ये 5 अलिफ की मिकदार, या फिर 3 अलिफ की मिकदार करें वलद्दाल्लीन। तो मद्दे लाजिम जहां पर भी आए वहां पर हमें कितने अलिफ की मिकदार खींचना है? 3 अलिफ या फिर 5 अलिफ। जी आप फिर से म्यूट हो गए, आपने वहां टच किया म्यूट हो गया। दुरूद शरीफ पढ़िए। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना मौलाना मुहम्मद व अला आलिहि व अस्हाबिहि व बारिक वसल्लिम। म्यूट जो लिखा हुआ है ना उसको दबाइए। या रसूल अल्लाह सलाम अलैका या हबीब अल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। अब हम पढ़ेंगे मद्दे आरिस के बारे में, और मद्दे आरिस की जो मिकदार है, कितनी अलिफ है? मद्दे आरिस में तूल औला है और तूल की मिकदार 5 अलिफ है, और मद्दे आरिस में तवस्सुत भी पाया जाता है। औला है क्या मतलब? हाँ, औला मतलब ये है कि बेहतर है। हाँ तो ऐसा बोलिए ना। जी जी, हाँ। बेहतर है कि आप 5 अलिफ करें, और आप तवस्सुत भी कर सकते हैं। तवस्सुत की मिकदार 2 अलिफ 3 अलिफ है, या आप कसर भी कर सकते हैं और कसर की मिकदार 1 अलिफ है। तो मद्दे आरिस में जो है तूल भी पाया जाता है, तवस्सुत भी पाया जाता है और कसर भी पाया जाता है। और यही मद की जो मिकदार है मद्दे लीन लाजिम में भी है और मद्दे लीन आरिस में भी है। यानी इसमें भी तूल भी पाया जाता है, तवस्सुत भी पाया जाता है और कसर भी पाया जाता है। तो हम इन तीनों को जो है एक ही साथ समझते चले, ताकि अलग अलग समझने में ज़हन कंफ्यूज भी हो सकता है। बस यूं समझिए कि मद्दे आरिस में और मद्दे लीन लाजिम और मद्दे लीन आरिस में तूल भी है, तवस्सुत भी है, कसर भी है। ये तीनों मिकदार पाई जाती है, और तूल जो है औला है, तूल की मिकदार 5 अलिफ है। या अगर आप जो है तवस्सुत करेंगे तो तवस्सुत की मिकदार जो है 2 अलिफ और 3 अलिफ है। तूल की मिकदार 3 अलिफ और 3 अलिफ है, 2 अलिफ या 3 अलिफ। जी जी, सबसे पहले हम जो है तूल में समझेंगे। तूल में मैंने अर्ज किया कि 5 अलिफ है और 3 अलिफ भी है। ये तूल में 3 अलिफ 5 अलिफ तूल में पाया जाएगा, और तवस्सुत में जो है 2 अलिफ और 3 अलिफ पाया जाएगा। यानी 2 अलिफ भी आप कर सकते हैं और 3 अलिफ। इसको मिसाल के जरिए पढ़ते हैं। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम। जब हम तरतील से कुरान पाक पढ़ेंगे तो उमूमन मद की मिकदार हम यही रखेंगे, 5 अलिफ रखेंगे या फिर जो है कम से कम 3 अलिफ रखेंगे। और जब हम तवस्सुत की मिकदार रखेंगे तो तवस्सुत में हम 2 अलिफ या फिर 3 अलिफ रखेंगे तवस्सुत में। और जब हम कसर पढ़ेंगे तो कसर में 1 अलिफ की मिकदार हम रखेंगे। ये मिसालें आपने मद की मिकदार के बारे में जान लिया कि मद्दे मुत्तसिल और मद्दे मुनफसिल में मद की मिकदार क्या होगी, मद्दे लाजिम में मद की मिकदार क्या है, और मद्दे आरिज में, मद्दे लीन लाजिम में और मद्दे लीन आरिज में मद की मिकदार क्या है। या हमने जो है 6 मद की मिकदार के बारे में जान लिया। यहाँ एक चीज मैं ये बताना चाहता हूँ, जैसे कि कारी साहब ने बताया है कि मद्दे आरिस
اور مد لین لازم اور مد لین عارض. اس میں طول اولا حضرت نے بتایا ہے. ایک لین والا جو ہے نا، لین میں دو ہوتا ہے. لین میں دو چیزیں پائی جاتی ہے، ایک ہے لین لازم اور ایک ہے لین عارض. لین لازم میں مد اولا ہے، طول جو ہے نا طول وہ اولا ہے، لیکن لین عارض کے اندر جو ہے نا یہ قصر اولا ہے. یہ چیز تھوڑا سا وضاحت کے طور پر ضروری ہے. اب ہم میں اس کو قاری صاحب اجازت آسان دے. کر کے 1 منٹ میں اس کو تھوڑا سا بتا دیتا ہوں، وہ زیادہ بہتر رہے گا. دیکھیے ہم نے مد کے 3 احکام پڑھے ہیں. ایک تو مد متصل، مد منفصل کا 1، مد لازم کا 2، مد لین عارض اور مد عارض اور مد لین لازم اور عارض ان کا 1، یعنی 3 کا 1، پھر 1 کا 1 اور پھر 2 کا 1. یہی تو پڑھا ہے نا ہم نے. ہاں زیادہ گھٹ بھی نہیں ہونا چاہیے، میں آسان کر کے سمجھانا چاہتا ہوں. جی آسان ہی کرنا ہے. جی آسان کر رہا ہوں. دیکھیے جی مد متصل اور منفصل. متصل مطلب ملا ہونا، منفصل ہاں. مطلب جدا ہونا. جی وہ سمجھ میں آ گیا. جی ہاں تو مد متصل اور منفصل میں دونوں میں جو مد ہے وہ توسط ہے. ٹھیک، مد متصل اور منفصل میں کیا ہے؟ توسط ہے. یعنی ایک middle الگ ہے. رہنے دیجیے. جی مد لازم میں کیا ہے؟ مد کرنا کیا ہے؟ لازم ہے، توسط نہیں بلکہ طول ہے اس میں. جی ٹھیک، 2 ہو گئے. اب تیسرا بچ گیا ہے مد عارض. ہاں عارض میں عارض 1، مد لین لازم اور مد لین عارض، یہ 3 جی کا حکم ہے 1. اچھا. سمجھ رہے میری بات؟ جی مد جی متصل اور منفصل میں توسط، مد لازم میں طول جو ہے جی وہ لازم، اور ہاں ادھر جو ہے وہ تینوں ہیں. اب ہاں اس میں فرق کیا کرنا رہے گا وہ دیکھیے. ہاں مد متصل میں اور منفصل میں توسط جو ہے اس میں آپ 2، 2.5، 4 کر سکتے ہیں، جو آپ کے اوپر ہے. جی مد لازم میں 3 اور 5 جو چاہے آپ کر سکتے ہیں، آپ کے جتنا اختیار میں. 3 5 کرنا ہے کریں آپ. ہاں خوب کر سکتے ہیں 3 5 لازم میں صرف، باقی اور کہیں نہیں. جی جی اب رہ گیا مسئلہ مد عارض، مد لین لازم اور مد لین عارض. ٹھیک، یہ 3 ہو گیا. اب ان 3 میں جو 2 ہے مد عارض اور مد لین لازم، ان دونوں میں کرنا یہ رہے گا کہ آپ طول کو زیادہ لیں، کیونکہ وہ طول اولا ہے. ہاں. 3 میں سے 2 میں کون کون سے ہیں؟ مد عارض میں اور مد لین لازم میں. طول اولا ہے، یعنی طول ڈیزائریبل ہے، جی بہتر ہے. جی ہاں، اور مد جو لین عارض بچا ہوا عارض ہے اس میں طول نہیں کریں گے بلکہ کیا کریں گے؟ قصر، قصر کریں گے، اس کو جلدی کاٹیں پڑھیں گے وہ. ہاں جی کیونکہ اس میں تینوں صورتیں ہیں. آپ جو ہے نا طول بھی کر سکتے ہیں، آپ کو اختیار دیا گیا ہے. طول بھی کر سکتے ہیں، توسط بھی کر سکتے ہیں، قصر بھی کر سکتے ہیں. یعنی زیادہ لمبا کر کے مڈل کلاس میں بھی اور جلدی بھی پڑھ سکتے ہیں. لیکن اس میں بہتر کیا ہے؟ تو بہتر 2 میں ہے کہ طول کرو اور 1 میں کیا ہے کہ شارٹ کرو. نہیں تو مولانا آج جو ابھی سب کے لیے جو سہولت ہے نا، جو بھی چاہیں کر سکتے ہیں اس کو کرنے دیجیے. ہاں تو مطلب جو چرن ہاں چاہے کرے، لیکن جو ہاں ٹھیک ہے. جو ائمہ قرہ کہیں گے وہی تو ہم کو کرنا ہوگا نا. ہاں بس اتنا ہی کرنے دیجیے بس. ہاں یہ ضروری ہے تھوڑا سا. جی ٹھیک ہے. ایک چیز اور میں بتاؤں گا، جی جاتے جاتے بتاؤں گا میں، وہ یہ کہ جا دیکھیے کہاں رہے ہیں بہت ابھی. سارے مد جی ہیں، بہت سارے مد ہیں. ایک جی توسط والا ہے، ایک طول والا لازم والا ہے، اور ایک عارض والا ہے. ہاں یہاں ایک چیز یہ دھیان رکھنا ہے، توسط میں کیا ہے؟ 4 ہے، اور اس کے بعد جو ہے 2، 2.5، 4 ہے. آپ اس میں توسط میں 4 بڑھا دیے اور طول میں آپ نے 3 کر دیا، ایسا نہیں چلے گا. اچھا ایسا نہیں بہت چلے اہم گا، اس سے کیا مراد ہے؟ آپ کی نماز نہیں ہوگی کیا؟ مت نہیں، مراد یہ کہ قرأت کے ائمہ قرہ کے حکم کے خلاف ہوگا. ٹھیک ہے تو نماز ہو جائے گی نا. ہاں نماز ہو جائے گی، ہاں اب اتنا مت لیکن ڈر یہ رہا ہوں نا کہ ہم کو. قرأت کے خلاف ہے، وجوب کے خلاف ہو جائے گی وہاں. دھیرے دھیرے سیکھیں گے انشاءاللہ، سیکھیں گے انشاءاللہ. انشاءاللہ. جی
تو مولانا असगर साहब कुछ और कुछ कहना चाहेंगे आप? हाँ, इसके आगे हमारी जो गुफ्तगू होने वाली थी आज, हाँ, किरत स्पीड, यानी कुरान पाक जो हम पढ़ते हैं स्पीड कितनी होनी चाहिए। तो अम्मा कुरान ने उसके 3 दर्जे बताए हैं। हाँ, तदवीर, सबसे पहले तहकीक है, जिसे तरतील कहते हैं। तरतीब, दूसरा दर्जा है तदवीर का, हाँ, तदवीर, पहला तरतील है, दूसरा हाँ, तदवीर है, और तीसरा हद्र है। ये हद्र, 3 जी, मर्तबे हैं, ये 3 दर्जे हैं, 3 स्पीड है कुरान पाक पढ़ने की। मेरे जी, ख्याल से इसको कल हम कंटिन्यू करें तो बेहतर होगा, ताकि हमारे हाँ, नाजरीन को समझने में आसानी हो। वरना अगर इसको ही बताया जाए तो इसमें भी तूल तवस्सुत कस्र की मिकदार बताई जाएगी, तो उधर का जी, इधर ना हो जाए कहीं। इसलिए आज जो हमने पढ़ा इसको जहन में रखें, फिर कल इंशाल्लाह इसको और एक्सप्लेन के साथ में बताने की कोशिश करें। हाँ, इंशाल्लाह बहुत अच्छा रहेगा। इंशाल्लाह कल शनिचर भी है और कल हफ्तावारी इज्तिमा का भी दिन है इंशाल्लाह। तो हफ्तावारी इज्तिमा कल नशर होगा और इतवार को हम इस नशिस्त को आगे बढ़ाएंगे इंशाल्लाह। तो इंशाल्लाह ताला अब मौलाना अंजार साहब आपका दर्स कंटिन्यू करते हैं, जो हमने परसों अल्लाह ताला की ज़ात और सिफात के ताल्लुक से जो हमारे अकायद होने चाहिए उसके ताल्लुक से हमने कुछ सीखा था, आज उसको कंटिन्यू करते हैं। बिस्मिल्लाह कीजिए। जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलातु वस्सलामु अलैका रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। आज जो हमारा सबक चलेगा वो अल्लाह तबारक व तआला से ही मुताल्लिक चलेगा। जी, और हमने गुज़िश्ता दर्स में यहाँ तक हमने मुकम्मल किया था कि नफ़ा और नुकसान उसी के दस्ते कुदरत में है, उसी के इख्तियार में है, उसी के कब्जे में है, उसी की मशीयत कहते हैं चाहत, जी, उसी की चाहत और इरादे के बगैर, उसकी चाहत और इरादे के बगैर कुछ भी नहीं हो सकता। जब जी, तक कि अल्लाह ताला किसी चीज के बारे में ना चाह ले तब तक के एक जर्रा भी इधर से उधर नहीं हो सकता है। नहीं, लेकिन अच्छे काम पर वो खुश होता है और बुरे काम से वो नाराज हो जाता है। यहाँ एक चीज बस यही है कि इंसान को चाहिए कि हमेशा वो अच्छे काम करे, बुरे काम से वो बचता रहे। इसमें तफसील है, लेकिन बस इसी पर हम अपनी गुफ्तगू को आगे बढ़ाएंगे। उसके हर काम में बहुत सारी हिकमतें पोशीदा है, जी, उसके हर काम में बहुत सारी हिकमतें पोशीदा है, ख्वाह हमारी समझ में आए या ना आए। कभी कभी क्या होता है कि हम लोग समझते हैं कि जैसा कि आपने कल बताया परसों के इसमें दर्स में, जो होता है अच्छा होता है। बस उस इसी जुमले की वो जो है ताबीर है। जो कुछ अल्लाह ताला करता है बज़ाहिर हमको सही समझ में नहीं आता है, लेकिन ये है कि अल्लाह के नज़दीक वो सही है और उसमें बहुत सारी हिकमतें पिन्हा होती है, पोशीदा होती है, छुपी हुई होती है। तो इसमें हमें सब्र करना चाहिए और अल्लाह की मर्जी पर हमें सर खमीदा कर लेना चाहिए। जैसे हमने हम कर परसों लेना देखा चाहिए, था कि अल्लाह जो करता है अच्छा ही करता है। अच्छा करता है। जी, अगर ये लॉकडाउन ना हुआ होता तो आज हम सब एक साथ बैठकर जमा नहीं होते, आज और ये सब नहीं सीखते। नहीं सीख पाते, इल्म हासिल नहीं कर पाते। तो एक हमारे लिए एक समझिए बहुत बड़ी बात हमारे लिए भी हो गई। दूसरी बात ये कि अब तक मस्जिदें सिर्फ महदूद थी, लेकिन अल्लाह ने इस लॉकडाउन की वजह से हर घर को मस्जिद बना दिया है। सब अपने जी, अपने घरों में नमाज अदा कर रहे हैं। तो बहुत सारी हिकमतें हैं बहरहाल। तो अल्लाह तबारक व तआला के हर बहरहाल काम में, मस्जिद की फजीलत तो अपनी जगह है, वो रहेगी जी इंशाल्लाह। जी जी जी, उसके आगे हम आते हैं। वो जेहत, जेहत कहते हैं सिमत को। हाँ, किसको कहा जाता है? सिमत को, डायरेक्शन। डायरेक्शन, दाएं बाएं जो है जी, जी, वो इस सिमत को अल्लाह ताला सिमत से और मकान से और जमान से, हरकत से और उसके अलावा सुकून से, हरकत मतलब चलना फिरना, ये करना, सुकून मतलब एक ही जगह पर बिल्कुल मुंजमिद रहना, ठहरे रहना। इसी तरह शक्ल और सूरत और तमाम हवादिसात से जो ख़त्म होने वाली है, इन चीज़ों से अल्लाह ताला क्या है? पाक है। अल्लाह ताला के लिए कोई मकान नहीं है कि वो पर्टिकुलर किसी जगह में है। इसी तरह अल्लाह तबारक व तआला के लिए कोई
زمانہ نہیں ہے، اس کے لیے ماضی حال مستقبل نہیں ہے، اس کے لیے ماضی حال مستقبل نہیں ہے، پاسٹ پریزنٹ فیوچر نہیں ہے، بلکہ اس کے لیے سب برابر ہے، ٹھیک. اور حرکت اور سکون سے بھی پاک ہے، کیونکہ چلنا، اٹھنا، بیٹھنا، ایک جگہ پر ٹھہر جانا، یہ سب کیا ہے؟ انسانی فطرت میں سے ہے اور مخلوق کی صفات میں سے ہے. شکل، صورت، ان تمام چیزوں سے کیا ہے؟ اللہ تبارک و تعالیٰ پاک ہے. آگے بڑھتے ہیں. ہر بھلائی اور برائی اس نے اپنے علم ازلی کے موافق مقدر فرما دی ہے. ہر بھلائی اور برائی، جیسے میں نے آپ کو حدیث بتائی تھی مسلم شریف کی، آمنت باللہ و ملائکتہ و کتبہ و رسلہ والیوم الآخر والقدر خیرہ و شرہ، کہ میں ایمان لایا تقدیر پر، اس کے اچھے اور برے ہونے پر. تو ہر بھلائی اور برائی اس نے اپنے علم ازلی کے موافق کیا کر دی ہے؟ مقدر فرما دی ہے، لکھ دی ہے. جیسا ہونے والا تھا اور جو جیسا کرنے والا تھا اپنے علم سے جانا اور ویسا ہی لکھ دیا. یہ نہیں کہ اللہ تعالیٰ نے ہمارے اس میں لکھا ہے تو ہمیں مجبوراً ویسا کرنا پڑتا ہے، ایسا نہیں. بہت سارے لوگوں کو اس کے بارے میں کنفیوژن ہوتا ہے کہ اللہ نے ایسا ہی لکھا ہوا ہے تو پھر ہمارا قصور کیا ہے. تو یہاں یہ بات سمجھنے جیسی ہے کہ ہم جیسا کرنے والے تھے اللہ نے اپنے علم سے اس کو پہلے سے لکھ دیا. جی جی اللہ تبارک و تعالیٰ نے پہلے سے اپنے علم کے مطابق کیا کر دیا؟ اسے لکھ. جیسے کہ آپ اس کی ایک مثال میں دیتا ہوں. آپ کوئی چیز بناتے ہیں، جیسے کمپیوٹرز بنا رہے ہیں یا موبائل بنا رہے ہیں، کوئی بھی پروڈکٹ بنا رہے ہیں، تو آپ جو بھی مشینیں تیار کرتے ہیں تو آپ پہلے سے آپ کو یہ ہوتا ہے نا، یہ چیز میں بناؤں گا تو اس کا سائیڈ ایفیکٹ اور یا اس کا ایفیکٹ کیا ہوگا، وہ چیز آپ کے علم میں ہے. تو آپ بتاتے ہیں کہ یہ چیز اس کام کے لیے ہے، یہ چیز اس کام کے لیے، یہ چیز اس کام کے لیے، اور ساری چیزیں ایک ساتھ جمع ہو جائے تو یہ اس طرح چلے گی. اگر اس میں کچھ ایکسٹرا ہو جائے تو وہ پھٹ جائے گی، نقصان ہوگی. مطلب یہ ہے کہ جو بنانے والا ہوتا ہے وہ اس چیز کے بارے میں پوری جانکاری رکھتا ہے. اسی طرح اللہ تبارک و تعالیٰ نے جب ہماری تخلیق کی، ہمیں جس مٹی سے پیدا کیا، اس مٹی کی کیا خصوصیت ہے، اس مٹی کے اندر کیا ہے، ہم کیا دنیا میں کرنے والے تھے، اللہ رب العزت سب پہلے سے ہی جانتا ہے. اس نے اپنے علم سے جان لیا اور اس نے اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہماری تقدیر میں ویسے ہی لکھوا دیا. تو اس کا مطلب کبھی بھی یہ نہیں ہے کہ مجبوراً ہم کو کرنا پڑتا ہے، نہیں، بلکہ ہم جیسا کرنے والے تھے اللہ تبارک و تعالیٰ نے ویسا لکھ دیا. یہاں ایک بہت اہم بات نیچے دی گئی ہے، یہ سمجھانا بہت ضروری ہے، اسے دیکھ لیجیے. ہر بھلائی برائی اس نے اپنے علم ازلی کے موافق مقدر فرما دی. جیسا ہونے والا تھا اور جو جیسا کرنے والا تھا اپنے علم سے جانا اور ویسا ہی لکھ دیا. تو یہ نہیں کہ جیسا اس نے لکھ دیا ویسا ہم کو کرنا پڑتا ہے، بلکہ ہم جیسا کرنے والے تھے ویسا اس نے لکھ دیا ہے. یہ بات کلیئر ہو جاتی ہے. اب یہاں پر آئیے، یہ جو اس کو سمجھنا ہے، یہ بہت اہم بحث ہے. اگر یہ سمجھ جاتے ہیں تو میں سمجھتا ہوں کہ بہت ساری چیزوں کا ازالہ ہو جائے گا انشاءاللہ تعالی. اور وہ یہ ہے قضا، تقدیر. تقدیر کی 3 قسمیں ہوتی ہیں. کتنی؟ قضا جسے کہتے ہیں اس کی 3 قسمیں ہیں کل ملا کر. ایک ہے مبرم، جسے حقیقی، مبرم حقیقی. یہ تھوڑا سا کٹھن لفظ ہے، اس کو میں آسان کر رہا ہوں. مبرم کا مطلب ہوتا ہے حقیقی، یقینی، جس میں کسی طرح کی کوئی تبدیلی، کسی طرح کا کوئی فیصلہ، کسی طرح کا کوئی عدل بدل نہیں ہونا ہے. جو جیسا ہے ویسے ہی رہنا ہے، اس میں کسی طرح کی کوئی تبدیلی نہیں آئے گی. جیسے لا تبدیل لکلمات اللہ، اس میں کوئی تبدیلی نہیں ہے. ٹھیک ہے، تو یہ ہے مبرم. اسی کو کہتے ہیں مبرم حقیقی، جس میں کسی طرح کا کوئی بدلاؤ نہیں ہوتا ہے. تو یہ تقدیر کی ایک قسم ہو گئی، ایک ٹائپ آف تقدیر ہو گئی. جی، اور تقدیر کی 3 قسمیں ہم دیکھ رہے ہیں. جی، یہ تو پہلی ہو گئی. پہلی ہو گئی.
पहली में क्या है, किसी तरह की कोई चेंजिंग नहीं होती। नहीं कोई भी कहे अल्लाह की बारगाह में, उस सिलसिले में कोई भी कहे, अल्लाह ताला उस फैसले को नहीं बदलता है, बल्कि अल्लाह ताला उसे उनके ऊपर वापस फरमा देता है कि इसमें कोई तब्दीली नहीं हो सकती। मैं इसकी मिसालें दूंगा आगे। जी जैसे आप देखिए, हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलातु वस्सलाम के पास जब हजरत जिब्रील अलैहिस्सलाम फरिश्ते लेकर आए थे और हजरत लूत अलैहिस्सलाम के कौम पर अजाब डालना था, तो हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इस सिलसिले में आपने बहसें की थी। क्या की थी? तो कुरान में युजादिलुना फी कौमी लूत, कि हजरत इब्राहिम ने तो अब कौम लूत के सिलसिले में अल्लाह से झगड़े थे। ये लफ्ज आया है कुरान में। मेरी बात आप सुन रहे हैं? जी जी हाँ, तो इसे थोड़ा सा समझना है बस, कि इसमें कहने का मतलब यह है कि हजरत इब्राहिम ने जब अल्लाह की बारगाह में सिफारिश की तो अल्लाह ने मना फरमा दिया, क्योंकि इसमें किसी तरह की कोई तब्दीली नहीं थी। तो ये है मुबरम हकीकी, जिसमें किसी तरह की कोई चेंजिंग नहीं हो सकती है, किसी की भी वजह से नहीं हो सकती। ये पहली किस्म हो गई। अब दूसरी किस्म जो है वो ये लफ्ज में समझिए, तकदीर मुअल्लक, लटकी हुई, मतलब सस्पेंडेड, जी सस्पेंडेड लटकी हुई है। जी हाँ, इसका कैसे है? ये ऐसी तकदीर होती है जिसे अल्लाह ताला फरिश्तों को मुतनब्बे कर देता है इन चीजों पर। दूसरी चीज ये कि ये चीजें क्या करता है? मुतनब्बे, हाँ, मतलब खबर कर देता है, इन्फॉर्म अच्छा, कर देता है। इन्फॉर्म कर देता है। अच्छा अच्छा जी, ये चीजें जो होती हैं, ये दूसरी किस्म, इसे अल्लाह ताला लौहे महफूज में भी लिख देता है। हाँ, ये जो दूसरी वाली है, जिसे आप कहते हैं तकदीर मुअल्लक, क़ज़ाए मुअल्लक, और इसी तरीके से इसका एक नाम और भी है, मुअल्लक़े महज़। बहरहाल मैं उन चीजों को नहीं जोड़ना चाहता, बस नहीं, बस हमारी समझ के इतना बताओ बस। ठीक है। हाँ, तो ये वो तकदीर होती है जो फरिश्तों को भी इन्फॉर्म किया जाता है, और प्लस ये कि लौहे महफूज में भी वो लिख दी जाती है। जी लौहे महफूज में जब लिख दी जाती है तो इस पर बहुत सारे औलिया इकराम क्या होते हैं, उसे देखकर समझ लेते हैं कि इस बंदे हाँ, की वो इसमें जो खुला। मौलाना रोम ने फरमाया ना, लोहे महफूज हस्त पेशे औलिया। जी, तो माशाअल्लाह। उनके सामने पेश की जाती है। तो होता हाँ। क्या है कि इन औलिया कराम की दुआ से, बुजुर्गान दीन की दुआ से, सुलहा की दुआ से अल्लाह ताला क्या करता है, उसमें तब्दीली फरमा देता है। अगर वो बारिश करे तो क्या करता है, तब्दीली फरमा देता है। ये वो टर्म्स है जो लिखी हुई यहाँ लौहे महफूज में है, हाँ, लौहे महफूज से जुदा नहीं है। ये सारी चीजें, ये टर्म्स, ये दूसरी किस्म वाली दो हो गई। पहली थी मुबरम, जिसमें किसी तरह की कोई तब्दीली नहीं। जी सेकंड चीज क्या है, क़ज़ाए मुअल्लक, जिसे आप कहते हैं तकदीर मुअल्लक, लटकी हुई, ये लौहे महफूज में रहती है। अब तीसरी आइए, ये तीसरी को समझना बहुत जरूरी है। ये क्या असल है, ये समझ गए तो इंशाअल्लाह मैं समझता हूँ बहुत सारी चीजों में इंसान धोखा नहीं खाएगा। जी तीसरी चीज क्या है, तीसरी तकदीर को कहा जाता है मुशाबिह, मुशाबिह व मुबरम। जी जो हकीकी तकदीर है उसके मुशाबिह। पहली वाली जो है ना, पहली वाली, हाँ, जिसको आप मुबरम हकीकी, जिसमें किसी तरह की कोई तब्दीली नहीं आती है, उसके मुशाबिह होती है। ये जो तीसरी वाली मुशाबिह तकदीर मतलब है, वो लुक अलाइक, उसके जैसी। जी, हाँ, उसके मुशाबहत। इसमें क्या होता है, ये जो तीसरी है लौह महफूज पे नहीं रहती है। अच्छा, ये लौह महफूज पे लिखी हुई भी नहीं है, फरिश्तों को खबर भी नहीं किया गया है, किसी के इल्म में भी नहीं रखा गया है, किसी को नहीं बताया गया। तो कहाँ है फिर? हाँ, ये अल्लाह के इल्म में है। अच्छा, हाँ, ये मुझे समझाना है, इसीलिए तो मैं बहुत जोर दे रहा हूँ इसे। एक में किसी तरह की कोई तब्दीली नहीं, हकीकी मुबरम।
सेकंड क़ज़ाए मुअल्लक़, वो कहाँ है? फरिश्तों को खबर किया गया और लौह महफूज में है और है। पेश औलिया, जी दुआओं से वो टल सकती है। हाँ थर्ड जो है ये क्या है? ये सिर्फ अल्लाह के इल्म में है, अच्छा अल्लाह के इल्म में है, लौह महफूज में नहीं, किसी फरिश्ते को नहीं पता, किसी को नहीं, इस सिलसिले में किसी को खबर नहीं चाहिए। इसी तकदीर के बारे में जो अल्लाह के इल्म में है, लेकिन अल्लाह के इल्म में रहने में दो किस्में निकलती हैं, ये मैं समझाना चाहता हूँ। जो अल्लाह के इल्म में है कहीं नहीं है, उसमें एक फैसला ऐसा होता है, एक किस्म ऐसी है जिसमें तब्दीली नहीं, वो पहली में चली जाएगी। पहली वाली और जो दूसरी है कि अल्लाह चाहे तो वो बदल दे। जी जैसे आप एक कुरान की आयत में आपको दे दूं तो जी। इससे मसला इंशाअल्लाह हल हो जाएगा। जैसे अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया है ना कि अल्लाह जिसे चाहता है मिटाता है और अल्लाह जिसे चाहता है साबित करता है। यमहुल्लाहु लिखा मा हुआ- यशाअ व युस्बित। वयुस्बित, यमहुल्लाहु मा यशा वयुस्बित, अल्लाह जिसे चाहता है मिटाता है और जिसे चाहता है साबित करता है। जी ये अल्लाह के इल्म में है। और इसी तकदीर के बारे में गौसे पाक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं कि मैं इसी तकदीर को बदलता हूँ, यानी मैं अल्लाह की बारगाह में इस तरह मैं गिरिया वजारी करता हूँ कि मेरा खुदा मेरे इस फैसले को कबूल करके अपना फैसला बदल देता है। जी ठीक है, हदीस में भी जो आया है ना, ला इन्ना दुआ युरद्दुल क़ज़ा यरुद्दुल क़ज़ा बादमा उबरिमा, कि बेशक दुआ क़ज़ाए मुबरम को क्या कर देती है? टाल देती है। इसी तरह हदीस पाक में भी आया है कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि ये जो दुआ है ना, दुआ ये अल्लाह के लश्करों में से एक लश्कर है जी जो मुबरम को टाल दिया करती है। ये जो मुबरम को टाल देती है, मुबरम को टाल देती है, क्योंकि मुबरम का इल्म तो सिर्फ अल्लाह को है हाँ और अल्लाह के पास जो इल्म है वो दो तरह का है। एक वो है जिसमें किसी की कोई तब्दीली नहीं, जैसे कुल्लु नफ्सिन ज़ाइक़तुल मौत, जी मौत आना ही है। कोई ये कहे जी। अल्लाह से दुआ करे मैं हमेशा के लिए रहूं, ये मुमकिन नहीं है। जी ठीक। जी। और एक ये है कि अगर गौसे पाक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु या आका करीम रऊफ रहीम कह दे कि मौला ये तेरे इल्म में है, लौह महफूज में तो है नहीं, ये तेरे इल्म में है, तो अपने फजलो करम से तू इसमें रद्दो बदल फरमा दे, तो अल्लाह अपने फजलो करम से उसमें रद्दो बदल फरमा देता है। जैसा कि किसी ने हजरत मौलाए कायनात मौला अली शेर खुदा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से पूछा था कि जब तकदीर में जो लिखा है वही होना है तो फिर दुआ करने की जरूरत क्या है? तो आपने फरमाया कि तकदीर में ये भी लिखा हो सकता है कि तू दुआ करेगा तो मैं बदल दूंगा। जी बेशक, इसलिए दुआ करनी चाहिए। दुआ करनी चाहिए। और हदीस में भी तो आया ना कि बेशक ये जो है दुआ क़ज़ाओं को, तकदीर को बदल दिया करती है। इन्ना दुआ यरुद्दुल क़ज़ा बअदमा उबरिमा, जी ये हदीस पाक मौजूद है। तो ये कंजुल उम्माल की हदीस है, हदीस नंबर 3000। इसका तर्जुमा बताइए, ट्रांसलेशन बताइए। बेशक दुआ क़ज़ाए मुबरम को टाल दिया करती है। अच्छा जी, कंजुल उम्माल की हदीस नंबर 3117, 3117, ये कंजुल तो इसका उम्माल मतलब की। जो क़ज़ाए मुबरम जो आप बोल रहे हैं वो हकीकी वाली नहीं, वो जो शबी जो है वो दूसरी, उसको जी शबीह में ही तब्दीली आती है, लेकिन शबीह का इल्म फरिश्तों को भी नहीं होता, न किसी इंसान को होता, न लौह महफूज पर होता, ये अल्लाह के इल्म में होता। अल्लाह के इल्म में होता, लेकिन वो जो इल्म अल्लाह के पास है उसमें अल्लाह अगर चाहे तो अपने फजलो करम से तब्दीली फरमा दे। जी ठीक है, तो ये तीन किस्में आज हमने सीखी है। क्या क्या? क़ज़ाए मुबरम जिसे कहते हैं हकीकी तकदीर, जिसमें किसी तरह की कोई तब्दीली नहीं आ सकती। जी। सेकंड क़ज़ाए मुअल्लक़, तकदीर मुअल्लक़ जो लौह महफूज में है और फरिश्ते उससे बाखबर है
اور اس میں اولیاء کے نظروں کے سامنے ہے، اور بہت سارے اولیاء کرام جو ہے اس تقدیر کو کیا کرتے ہیں، بدل سکتے ہیں اور بدلتے وہ دعا کرتے ہیں تو اللہ تعالیٰ بدل دیتا ہے، بدل دیتا ہے، یہ جی لوح محفوظ والا۔ اور جو تیسری قسم ہے نا شبیہ، جو مشابہ کہتے ہیں آپ، مشابہ بمبرم، جو حقیقی کے مشابہ ہو، اس میں صرف خاص خاص لوگوں کے اختیار ہے، جیسے غوث اعظم، جیسے غوث اعظم ہے اور حضرت مجدد الفسانی رحمۃ اللہ علیہ بھی ہے۔ اچھا ماشاء اللہ، آپ خود فرماتے ہیں کہ یہ تو پہلے میرے بزرگوار میرے غوث پاک کو یہ اختیار تھا، لیکن اللہ کے فضل و کرم سے اللہ تعالیٰ نے یہ نعمت مجھے بھی عطا فرما دی۔ ماشاء اللہ۔ جی جی خالد بھائی کچھ کہنا چاہتے ہیں؟ جی خالد بھائی کو پلیز انمیوٹ کر دیں، تو خالد بھائی کیا کہنا چاہتے ہیں، کچھ بولنا چاہتے ہیں؟ جی فرمائیے۔ السلام علیکم۔ وعلیکم کیا السلام۔ والدین کی دعاؤں سے بھی یہ تبدیل ہوتی ہے؟ والدین کی جی، لیکن یہ والی نہیں، اچھا مشابہ بمبرم نہیں، ہاں معلق، معلق ہو جائے گی۔ اچھا معلق، معلق میں کھانا اگر آپ کسی کو کھلائیں گے اس سے بھی بدل جاتی ہے۔ سبحان اللہ۔ ایک واقعہ میں نے بہت پہلے پڑھا تھا، بھی وہ مجھے حوالہ ذہن میں نہیں ہے۔ وہ واقعہ یہ ہے کہ ایک شخص کی زندگی صرف 3 دن کی بچی ہوئی تھی، اور ملک الموت کو حکم تھا کہ 3 دن کے بعد اس کی روح نکال لی جائے، لیکن جب روح نکالنے کے لیے ملک الموت تشریف لے کر کے گئے تو کیا دیکھا کہ ان کی زندگی میں 60 سال اور لکھ دی گئی ہے، 60 سال اور لکھ دی گئی ہے۔ تو اللہ رب العزت کی بارگاہ میں عرض گزار، مولا تو نے تو مجھے ان کی روح نکالنے کے لیے پرسوں کا حکم تھا۔ تو اللہ نے فرمایا کہ ہاں، لیکن اس نے جو کھانا کھلایا اس پر میں راضی ہو گیا ہوں، اور میں نے اس کی عمر کو اور بڑھا دیا۔ اچھا وہ لمبا واقعہ تھا، وہ ابھی ذہن میں آ رہا ہے، لیکن انشاءاللہ پھر کبھی اس کو بیان کیجیے گا۔ اور اسی لیے سرکار غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ایک فرمان یاد ہے کہ میں نے نیکیوں کے دفتر کو الٹ پلٹ کر دیکھا، کھانا کھلانے سے بہتر کوئی نیکی نظر نہیں آئی۔ یعنی فرائض وغیرہ تو اپنی جگہ ہے ہی، لیکن اس کے علاوہ آپ فرماتے ہیں کہ کھانا کھلانے سے بہتر کوئی نیکی نظر نہیں آئی۔ اسی لیے غوث پاک کی جب لوگ یاد کرتے ہیں تو زیادہ تر کھانا کھلاتے ہیں لوگوں کو، وہ اسی وجہ سے، جس کو آج کل کے دور میں لوگوں نے نیاز کا نام دے دیا، تو وہ نیاز جو کرتے ہیں وہ اسی فرمان کے مطابق ہے۔ یہ جو اچھا تیسری قسم جو ہے بہار شریعت وغیرہ میں اس کی وضاحت یہ دی گئی ہے کہ یہ جو اس میں صرف خواص کی رسائی ہے، اور ظاہر ہے کہ والدین خواص میں شاید نہ آتے ہیں۔ ہاں ٹھیک ہے، دیکھ لیتے ہیں اس کو انشاءاللہ۔ اچھا سوال پیش کیا ہے، اس کی تھوڑی اور اسٹڈی کر لیں، اس کے بعد انشاءاللہ اس پر بات کریں۔ بہار شریعت میں مطالعہ کیا ہوں تو اس میں والدین کا تذکرہ نہیں آیا، خواص کا تذکرہ آیا ہوا ہے۔ ٹھیک ہے، اس کی تحقیق کر لیں آپ، انشاءاللہ اس کو بعد میں پھر بیان کرتے ہیں انشاءاللہ۔ ٹھیک ہے انشاءاللہ۔ تو اس پر اس درس کو ہم سمیٹتے ہیں انشاءاللہ، اور خالد بھائی کی طرف بڑھتے ہیں۔ خالد بھائی السلام علیکم۔ وعلیکم السلام رحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ۔ ماشاءاللہ پرسوں والی نشست تو یادگار رہی، آپ نے پوچھا تھا مجھ سے، لیکن بہت سارے میسیجز میں آپ سے بات نہیں کر پایا۔ اچھا اللہ آپ کو جزائے خیر دے اور آپ کو اور علم سے نوازے۔ ماشاءاللہ آپ کی وجہ سے بہت آسانی سے لوگ مسائل کو سمجھنے لگے ہیں، اور کئی برسوں سے آپ سنی دعوت اسلامی کے پلیٹ فارم سے یہ خدمات انجام دے رہے ہیں۔ ہم لوگ جو ناخواہ حضرات ہیں وہ تو یہ پڑھتے ہیں کہ دم واپسی تک تیرے گیت گاؤں، محمد ممجد پکارا کروں میں، تو آپ بھی اس کو یوں بول سکتے ہیں کہ دم واپسی تک میں مسئلے بتاؤں اور بہار شریعت پڑھایا کروں میں، آپ کہہ سکتے ہیں ایسا ماشاءاللہ۔ جی تو آج کیا لے کر آئے ہیں، کیا ہے آپ کے پٹارے میں؟ آپ کو سوال کریں یا پھر جو ہے وہی جو نماز کے تعلق سے آگے کنٹینیو کر لیتے ہیں؟ کہ نماز کے تعلق سے کچھ ایسے مسائل پوچھتے ہیں جس میں لوگ اکثر کنفیوزڈ ہوتے ہیں۔ بہت بہتر ہے۔ جماعت کھڑی ہے جی، اور کوئی آدمی کوئی شخص جو ہے دیر سے آتا ہے جی، تو اب وہ بعد میں جماعت میں شریک ہونا چاہتا ہے، تو وہ کس طریقے سے شریک ہوگا، کیا کرے گا تو رکعت ملے گی، کیا کرے گا اور کیا نہیں کرے گا تو رکعت نہیں ملے گی، وغیرہ وغیرہ ایسے جو سوالات دماغ میں ہوتے ہیں۔ جی جی، کیسے رکعت میں شامل ہوا جائے، رکعت پہلی رکعت اگر
चल रही है और इमाम रुकू में है और इसने तकबीर तहरीमा कही, तो कब वो रकात में शामिल हो सकेगा या फिर उसे रकात पूरी करनी पड़ेगी? ये बहुत सारे कंफ्यूजिंग क्वेश्चंस होते हैं, तो जी, इस पर जी। कुछ थोड़ी रोशनी हो जाए तो अच्छा है। हाँ, अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। अल्लाह तबारक व तआला का फजल करम कि अल्लाह ने हमें इस माहौल में भी जमा होकर दीन की तरवीज व इशाअत, दीन की बातें समझने और समझाने का मौका अता फरमाया। अल्लाह तबारक व तआला के हर काम में यकीनन हिकमत पोशीदा है, हमारी समझ से बालातर है। अल्लाह तबारक व तआला का अजीम करम कि हमने अल्लाह तबारक व तआला की शान के मुताबिक चंद बातें जानने की कोशिश की, उसके कलाम की कुछ हमने स्टडी की, तैयारी की और उसके कवानीन को समझने की कोशिश की। आइए अब हम कुछ नमाज के ताल्लुक से भी चंद बातें समाअत करते हैं। जैसे कि आपने सवाल किया है कि नमाजी की शरीयत ने कई किस्में बयान की है, मज़बूक है, और इस तरीके की जो फ़िक़ही इस्तिलाहात के साथ है, मैं उस पर नज़र न डालते हुए, उसके ताल्लुक से बयान न करते हुए मुख्तसर ये अर्ज़ करूँगा कि अगर किसी ने इमाम का रुकू पा लिया तो गोया उसको रकात मिल गई। यहाँ कभी कभी ये मामला होता है कि लोग वजू खाने से देखते हैं कि इमाम किरत कर रहे हैं, वो जल्दी जल्दी दौड़ करके मस्जिद की तरफ आते हैं और जैसे ही इमाम के जो है सफ में खड़े होते हैं, इमाम को रुकू से उठता हुआ देख लेते हैं। अब जब वो समझते हैं कि इमाम का रुकू हमको नहीं मिला, तो वो बेवकूफ़ी में कुछ देर खड़े रह जाते हैं, रिलैक्स हो यहाँ जाते तक कि हाँ रिलैक्स हो जाए। वो समझते हैं अब इमाम ने जब रुकू नहीं मिला तो अब रकात क्यों पढ़े, इमाम अकेला 2 सजदा अपने मुक्तदियों के साथ कर ले, जब नहीं रकात पे इमाम पहुंचेगा तब हम शामिल होंगे। तो ऐसा ना करें, बल्कि इमाम को आपने रुकू में पा लिया तो सुभान अल्लाह, और अगर इमाम को आपने रुकू में नहीं पाया तो आप सिर्फ तकबीर तहरीमा अल्लाहु अकबर कह के हाथ छोड़कर खड़े हो जाए। अब डायरेक्ट इमाम तो रुकू से उठ गया है, उसके साथ आप 2 सजदे कर लें। मुमकिन है कि हमारी जिंदगी के कोई सजदे कबूल ना हो, ये 2 सजदे अल्लाह की बारगाह में मकबूल हो जाए, इसलिए ये 2 सजदे कर ले। और चूंकि ये रकात नहीं मिली है तो इमाम के सलाम फेरने के बाद में हम उस दरमियान क्या करेंगे। अब चूंकि हमारी एक रकात छुटी है तो अब इमाम के पीछे हम अत्तहियात आहिस्ता पढ़ेंगे, इस तरह पढ़ेंगे, अत्तहियातु लिल्लाहि वस्सलावातु वत्तय्यिबातु। इसको मशहूर। इतना आहिस्ता आहिस्ता पढ़ेंगे कि जी। इमाम दुरूद शरीफ भी पढ़ ले, दुआए मासूरा भी पढ़ ले, और हमारे तशहुद खत्म करते करते इमाम सलाम फेर दे तो हम खड़े होकर के अपनी रकात पढ़ लें। या अगर किसी ने बेख्याली में अत्तहियातु लिल्लाहि वस्सलावातु वत्तय्यिबातु वस्सलामु अलैका अय्युहन नबिय्यु रहमतुल्लाहि व बरकातुहु वस्सलामु अलैना व अला इबादिल्लाहिस सालिहीन अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु पढ़ लिया। अब उसको ख्याल आता है कि अरे मेरी तो एक रकात बाकी, अब मैं क्या करूं। तो उमूमन लोग ये जानते हैं कि तशहुद के बाद में दुरूद शरीफ पढ़ने से सजदा सौ लाजिम होता है, हालांकि यहाँ नहीं होता, यहाँ नहीं होता। अगर मुक्तदी ने दोनों दुरूद शरीफ भी पढ़ लिया और दुआए मासूरा भी पढ़ लिया तब भी सजदा सौ उस पर लाजिम नहीं होगा। लेकिन तशहुद तक जब उसने पढ़ लिया, अब यहाँ उसके लिए फुकाहे कराम फरमाते हैं कि वो इसकी तकरार करे, अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीका लह व नशहदु अन्ना सय्यदिना मौलाना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु। ये पढ़ता रहे यहाँ तक कि इमाम एक तरफ सलाम फेरे। जब इमाम की एक तरफ आवाज सुन ले तो ना उठे, बल्कि दूसरी तरफ इमाम ने जब अस्सलाम कह दिया तो चूंकि इमाम का अस्सलाम तक कहना वाजिब है, तो ये वाजिब को अमल में लाएं और उसके बाद आप खड़े हो जाएं। खड़े होकर के जितनी रकातें छूटी है उसको अब पढ़ेंगे। तो अब खड़े होते ही हम सना से शुरू करेंगे, क्योंकि इमाम की अगर हमारी पहली रकात छूटी है तो हमको दूसरी, तीसरी, चौथी मिली है, पहली हमारी रिमेनिंग है, पहली बाकी है। तो सलाम फेरते हम खड़े होंगे और खड़े होते ही हाथ बांध करके पहले सना पढ़ेंगे, सुब्हानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका तबारक अस्मुका व तक़ाल जद्दुका व ला इलाहा। अच्छा, कभी कभी हम समझाने के लिए लोगों से कहते हैं कि लोग खड़े होके हाथ बांधते हैं, हाथ बांध के पहले हेडिंग पढ़ते हैं, सना सुब्हानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका। तो ये सना ना कहें, ये हमको मदरसे में बचपन में सिखाया जाता है, हेडिंग है, तो ये हेडिंग को साइड कर दे, ये खड़े हो इस तरह। हाँ, वरना फिर ऐसे इसी एतबार से अगर हाँ, फिर सूरह फातिहा तो आगे बोलेंगे सूरतुल फातिहा, फातिहा, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन,
جی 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 تو وہ ہیڈنگ کے ساتھ نہیں پڑھنا ہے, صرف جی. آپ کھڑے ہو کر ہاتھ باندھیں, جس کی رکعت چھوٹی ہاتھ باندھے اور سبحانک اللہم و بحمدک تبارک اسمک وتعالی جدک ولا الہ غیرک کہتے ہوئے پھر وہ سورہ فاتحہ اور سورہ ملا کر رکوع سجود کر کے اپنی وہ پہلی رکعت مکمل کر لیں. جی تو یہ الحمدللہ ایک طریقہ کار تھا کہ اگر کسی کی پہلی رکعت چھوٹی اچھا ہے. ایک بات بتائیے خالد بھائی کہ رکوع میں اگر امام کو پایا تو کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے کہ ہم رکوع میں ایسے پہنچے ہی ہوتے ہیں اور امام نے کہا سمع اللہ لمن حمدہ, تو اب وہ رکعت ملے گی, ایسا کب سمجھا جائے کب رکعت ملی, کتنی دیر تک امام کو رکوع میں پانا ضروری ہے؟ دیکھیں امام رکوع میں چلا گیا, مقتدی اپنی جگہ پر کھڑا ہو گیا اور وہ اطمینان سے اللہ اکبر کہہ کے ہاتھ بھی نہ باندھے, اللہ اکبر کہہ کے ہاتھ چھوڑ دیں اور فوراً رکوع میں چلا جائے. اب دوسری رکوع میں بات جا پھر کر اللہ اکبر کہے نا وہ, ہاں وہ دوسری مرتبہ اللہ اکبر کہنا سنت ہے, اگر نہیں بھی کہا تو نماز ہو جائے گی, لیکن یہ پہلی مرتبہ کا جو تکبیر تحریمہ ہے یہ اللہ اکبر یہ لازم ہے. تو اللہ اکبر کہہ کے ہاتھ چھوڑ دے, اگر وقت ملتا ہے تو ہاتھ باندھیں, اور اگر وقت نہیں ملتا کہ امام کو رکوع میں پا لیا ہے تو اللہ اکبر کہتے ہوئے ہاتھ چھوڑے, چند لمحے چند سیکنڈ فریکشن آف سیکنڈ کھڑا رہے اور امیڈیٹ رکوع میں چلا جائے. اب رکوع میں جاتے ہی اس نے اگر کچھ تسبیح نہیں پڑھی لیکن کمر اس کی بالکل سیدھی ہو گئی, تسبیحات کچھ نہیں پڑھا, کمر بالکل سیدھی ہو گئی اور وہ امام کی آواز سنتا ہے سمیع اللہ لمن حمدہ, تو وہ کھڑا ہو گیا تو گویا اس کو رکعت مل گئی. تسبیحات کا پڑھنا سنت ہے, اگر نہیں بھی پڑھا تو الحمدللہ اس کی رکعت اس کو مل گئی. اچھا مطلب ایک تسبیح کے برابر اگر وہ اس میں شامل ہوا. نہیں تسبیح کی کوئی قید نہیں ہے, صرف یہ کہ اس کی کمر نہیں سیدھی ہو گئے, اس کی کمر اچھا. سیدھی ہو گئی, بچ گئی, گویا اب اس کو رکعت مل گئی. اچھا تو لیکن پہلی جی تکبیر جو ہے تکبیر تحریمہ وہ چونکہ نماز میں داخل ہونے کے لیے ضروری ہے, وہ جی شرط وہ بھی ہے اور شرائط میں فرض شامل بھی ہے, ہے, جی شرط میں, جی اس جی لیے اس کو کہنا ضروری ہوگا, جی جی جی. ورنہ اب ایسے دیکھیں بھاگتے آیا اللہ اکبر بولا اور چھپ گیا ایسے ہی. جی دیکھ ماشاءاللہ تو تفسیر میں بیان کیا گیا, یہ ہم جو ہاتھ اٹھاتے ہیں ہاتھ کا اٹھانا سنت ہے, اگر کوئی ہاتھ نہ اٹھائے بلکہ اپنی جگہ کھڑے ہو کے اللہ اکبر کہہ کے تکبیر تحریمہ کر لے, اب ڈائریکٹ اللہ اکبر کر کے رکوع میں جائیں تب بھی اس کی رکعت ہو گئی. یہ ہاتھوں کا اٹھانا کانوں تک یہ سنت ہے, اور اس کی تفسیر میں بیان کیا گیا کہ نبی کریم صلی اللہ تعالی وسلم پر ہمیشہ رحمتوں کی بارش کا نزول ہوتا رہا, ہمیشہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمتوں کا نزول ہوتا رہا. ایک انسانی فطرت ہے, دیکھیں آپ اور میں کبھی بائک چلاتے ہیں, کبھی کسی بریج کے نیچے سے جاتے ہیں تو بریج کی چھت تو کافی اونچی ہے لیکن فطرتاً ہم تھوڑا جھک جاتے ہیں. کسی درخت کے نیچے سے جا رہے ہیں, درخت کی ٹہنیاں تو بہت اوپر ہے لیکن نیچے چلتے چلتے تھوڑا جھک جاتے ہیں, یہ انسانی فطرت ہے. تو رسول گرامی وقار صلی اللہ تعالی وسلم کے تعلق سے بھی یہی بیان کیا گیا کہ آپ پر ہمیشہ اللہ کی رحمتوں کا نزول ہوتا تھا. ایک مرتبہ آپ نے فطرتاً وہ رحمتوں کے روکنے کی خاطر یعنی اس طرح ہاتھ اٹھا لیا کہ اللہ کی رحمت کو اپنے اوپر برستا ہوا پا رہے تھے, تو آپ نے فطرتاً ہاتھ کو اونچا اٹھا لیا. تو اللہ تبارک و تعالیٰ کو اپنے محبوب کی یہ ادا اتنی بھائی, اتنی پسند آئی کہ اس کو نماز میں سنت قرار دے دیا, نماز میں اس کو رکھ دیا. تو اللہ کا فضل ہے. ہم اس میں ایک ایسا بھی ایک اینگل اس کا ہے کہ جب انسان کسی چیز سے بے نیاز ہو جاتا ہے, جی جی ہاں یہ بھی ہے, تو کہتا ہے کہ بھائی اس نے ہاتھ اٹھا لیے, اس کام ہاتھ اٹھا لیا, بالکل بالکل. اب جب اللہ کے حضور کھڑا ہو گیا تو دنیا سے ہاتھ اٹھا لیا. جی دیکھیں نا کہ نماز میں دوسرا اینگل یہ بھی ہے کہ اگر کوئی کچھ حملہ کرنا چاہتا ہو تو سرنڈر کرتا ہے ایسے ہاتھ اٹھا کے. جی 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 سرنڈر کی بھی علامت ہے کہ اللہ کے سامنے بندہ کھڑا ہو گیا, اب سرنڈر ہو گیا کہ اب میں کسی کا نہیں بس تیرا ہی ہوں بس. یہ بھی ایک اشارہ اس میں ملتا ہے, اشارہ اس میں ملتا ہے. یہ اشارے پر علماء کرام فرماتے ہیں کہ جو چیزیں نماز کے علاوہ حلال ہے, کھجور ہے, شربت ہے, ہمارے لیے جو کچھ حلال ہے, لیکن نماز میں تمام چیزیں حرام ہو جاتی ہیں, تو بندہ ہینڈز اپ کر کے ہاتھ اٹھا کر اس سے بیزاری کا اظہار کرتا ہے کہ اللہ اب میں تیری بارگاہ میں رجوع ہو رہا ہوں, جو کچھ کھانا پینا مجھ پہ حلال تھا اب وہ مجھ پہ حلال نہیں رہا. اس طرح وہ ہاتھ باندھ کر کے اللہ کی تابع داری میں لگ جاتا ہے. جی اچھا, ایک سوال یہ آیا ہے, میں جی کچھ کوشچنز بھی لے رہا ہوں سامنے سے. ماشاءاللہ. ہاں آپ نے بتایا کہ اتحیات میں وہ تکرار کرتا رہے,
तशहुद की जी अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाहु व जी अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु, तो उसमें जी तो हम उंगली उठाते हैं, तो जितनी जी। बार वो बार बार पढ़ता रहेगा क्या उतनी बार उंगली उठाता रहेगा या नहीं? अब ये है कि बेहतर है कि एक ही मर्तबा उठा ले, इसकी तहकीक मेरी नहीं है, लेकिन जहां तक मैं समझता हूं कि अगर हम घड़ी घड़ी उंगली उठाएंगे तो बाजू के जो मुक्तदी नमाजी है, उनको वो हम पे उसमें उंगली खलल उठाएंगे। पैदा होगा। हाँ, फिर वो उंगली उठाएंगे। तो अब जी, इसमें क्या है शरीयत क्या कानून है, इंशाल्लाह मैं देखकर आपको बताने की कोशिश करूंगा। माशाअल्लाह। अच्छा, एक बात और भी ज़हन में आई कि अगर आपने जैसे कहा कि वो बार-बार पढ़ता रहे, तकरार करता रहे, अगर वो ऐसा ना करे और अत्तहियात, तशहुद पढ़ के खामोश ही बैठा रहे, तो? जी, खामोश बैठने से बेहतर है कि कुछ ना कुछ तस्बीहात पढ़ी जाए, लेकिन चूंकि वो इमाम के ताबे हैं अभी, अगर खामोश रह गया तो कोई बात नहीं, इसलिए कि हाँ, क़याम में भी तो आदमी खामोश रहता है। हाँ। तो यही मैं पूछना चाहता था कि उससे कोई नमाज़ में फ़र्क नहीं आता, ये जानना नहीं, था। हम का नमाज में कोई खलल वाक़ई नहीं होगा। जी जी, जी। ठीक है। तो ये तो हुआ कि इसमें जमात में शरीक होने का मामला था। तो सिर्फ़ पीठ सीधी भी हो जी गई सिर्फ़ उसकी अगर रुकू के अंदर पहुँचने के बाद और उसने इमाम को रुकू में जी, पा लिया, तो फिर उसको रकात मिल जाएगी और मिल पूरी जाएगी जमात अल्हम्दुलिल्लाह। हाँ, वो जो रकात थी पर्टिकुलर वो मिल जाएगी, इसलिए उसको उसको दोहराने की हाँ, ज़रूरत नहीं है। नहीं रहेगी। जी जी। जी अब आगे बढ़ते हैं। अ, जी। इमाम के पीछे क्या-क्या पढ़ना चाहिए हमको? देखें, इमाम के पीछे हमको सिर्फ और सिर्फ सना पढ़ना है। अब एक चीज और देख लें कि कभी कभी गैर मुकल्लिद खबीस जो है हमारी आवाम को उलझा देते हैं, और वो ये हदीस मुबारका का हवाला देते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कभी भी जुबान से नियत नहीं की। तो माना कि ये सुन्नत है कि आदमी दिल के इरादे का नाम ही इमाम आजम अबू हनीफा रदी अल्लाह तबारक व तआला अन्हु के नजदीक दिल के इरादे को ही नियत कहते हैं। अगर हम इमाम के पीछे ऐसे ही अल्लाह अकबर कह के हाथ बांध लें तो हमारी नमाज जारी हो जाएगी, लेकिन चूंकि हमको बचपन से तरगीब दी जाती है कि हम जब इमाम के पीछे नमाज पढ़ने खड़े होते हैं तो हम नियत करते हैं, नियत की 4 रकात फर्ज वास्ते अल्लाह ताला के रुख मेरा तरफ काबे शरीफ के पीछे इमाम के वक्त इशा का अल्लाह अकबर। तो ये कभी कभी जो हम नियत करते हैं ये हमारे लिए खुद वबाल जान भी होता है, गुनाह का सबब भी होता है। ये कब होता है कि जब इमाम ने जहरी नमाज में, आप जानते हैं जहरी नमाज किसे कहते हैं, फजर की नमाज जिसमें किरत जोर से की जाती है उसको जहरी नमाज कहते हैं। तो फजर की नमाज ये जहरी नमाज है, मगरिब की नमाज जिसमें इमाम किरत जोर से करता है ये भी जहरी नमाज है, और इशा की नमाज जिसमें इमाम जहर से किरत करते हैं, जोर से किरत करते हैं, ये भी जहरी नमाज। तो 5 नमाजों में से 3 नमाजें हमारी जहरी है और 2 नमाजें हमारी सिर्री है। यानी 2 नमाजें खामोशी से इमाम किरत करते हैं और 3 नमाजों में इमाम किरत बिल जहर करते हैं। तो कभी कभी फजर हो या मगरिब हो या इशा हो, इन नमाजों में लोग इमाम के साथ शामिल होते होते अपना चश्मा उतारें, टोपी रखें और अपनी पैंट ऊपर चढ़ा, इतने दरमियान में इमाम अल्लाह अकबर कह के तकबीर तहरीमा बांध लेते हैं। अब जब इमाम तकबीर तहरीमा बांध लेते हैं तो इमाम तो सना पढ़ करके आगे बढ़ने की कोशिश करते हैं। अब ये साहब चश्मा उतारने में, टोपी पहनने में और मोबाइल ऑफ करने में ये थोड़ी ताखीर से इमाम के पीछे अल्लाह अकबर कह के शामिल होने वाले होते हैं। तो ये जब शामिल होते हैं तो ये नियत करते हैं, नियत की 4 रकात फर्ज वास्ते अल्लाह ताला के पीछे इमाम के रुख मेरा तरफ काबे शरीफ के वक्त इशा का। इस दरमियान में अगर इमाम ने किरत शुरू कर दी तो ये अपनी जुबान से नियत करना ये गुनाह में शामिल हो जाएगा। हमें चाहिए कि हम हर नमाज में, चाहे वो जहरी हो या सिर्री हो, आप इमाम की सफ में यानी पीछे सफों में खड़े हो जाएं, अल्लाह अकबर कहते हुए हाथ बांध ले, नियत आपके दिल में हो तो अल्हम्दुलिल्लाह आपकी नमाज जारी होगी। वहीं जी, ये भी होता है कि थोड़ी ताखीर से अगर इमाम ने सना शुरू कर दी, इमाम ने सूरह फातिहा शुरू कर दी और ये साहब खड़े होकर के इमाम की क़िरत को ना सुनते हुए पहले तो नियत करते, नियत की 4 रकात फर्ज वास्ते अल्लाह ताला के रुख मेरा तरफ काबे शरीफ के वक्त इशा का, पीछे इमाम के अल्लाह अकबर, और फिर इमाम ने क़िरत शुरू भी कर दी तो इमाम की क़िरत को ना सुनते हुए ये सना पढ़ने में लग जाते हैं, सुभानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका तबारक अस्मुका व तआला जद्दुका व ला इलाहा गैरुक। तो ये जितनी देर सना पढ़ते हैं उतनी देर इमाम की क़िरत न सुनने का गुनाह इन पर लाजिम आएगा।
اس لیے کہ قرآن مجید کا فرمان ہے کہ جب تمہارے سامنے قرآن کی تلاوت کی جائے تو تم پر لازم ہے کہ تم اس کو خاموشی سے سنو تاکہ اللہ تم پر رحم فرمائے۔ تو زیادہ تر اکثر لوگوں کو دیکھا گیا ہے کہ جب جہری نماز میں امام کے پیچھے شامل ہوتے تو وہاں وہ نیت کرتے ہیں اور ثنا بھی پڑھتے ہیں۔ تو یہ بات واضح سمجھ لیں کہ امام نے قرأت شروع کر دی تو اب نیت بھی نہیں کریں گے جو زبان سے کرتے ہیں، ثنا بھی نہیں پڑھیں گے جو زبان سے پڑھی جاتی ہے، بلکہ ہاتھ باندھ کر صرف تکبیر تحریمہ اللہ اکبر کہتے ہوئے ہاتھ باندھے اور امام کی قرأت کو سننے میں لگ جائے۔ اچھا، یہ نیت جو دل میں کرنی ہے، تو کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے کہ زبان سے آدمی کچھ بولتا ہے اور دل میں کچھ ہوتا ہے، جیسے ظہر پڑھنا چاہتا ہے اور زبان سے نکل گیا عصر، اور بعد میں نماز کے اندر داخل ہو گیا تکبیر تحریمہ کہہ کے، اور پھر یاد ہے ارے میری زبان سے تو عصر نکل گیا تھا، اب میری ہوئی کہ نہیں، میری نماز ہوئی کہ نہیں، وہ دھک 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 اندر ہارٹ بیٹ ہوتی رہتی ہے اور اسی میں نماز پڑھتا ہے، تو اس کا کیا مسئلہ ہے؟ تو اسی لیے فرمایا کہ دل کا ارادہ آپ کا مضبوط ہے۔ جب دل میں آپ کی ظہر کی نماز کا یقین ہے تو اگر آپ نے سلیپ آف ٹنگ بولتے ہیں کہ زبان آپ کی پھسل گئی، آپ نے مغرب کا نام لے لیا، عصر کا نام کہہ دیا، عشاء کہہ دیا، تو کوئی بات نہیں، آپ کی زبان سے جملے بدل گئے، کوئی بات نہیں، آپ کی نماز وہی ہو رہی ہے جو آپ کے دل سے آپ نے اختیار کیا۔ اچھا، یعنی زبان سے کبھی مسٹیک سے کوئی دوسرا کلمہ نکل بھی گیا لیکن دل میں نیت قائم ہے ہماری، تو جو دل میں نیت ہے اسی کا اعتبار ہوگا، اور اس مطابق اگر وہ صحیح نیت کی ہے تو نماز ہو جائے گی۔ الحمدللہ الحمدللہ ماشاءاللہ، انما الاعمال بالنیات، نیات۔ ہاں، تو اس کا مطلب خلاصہ یہ ہوا کہ نیت دل کے ارادے کا نام ہے، زبان سے کہنا اچھا ہے اور عربی میں کہنا اور اچھا ہے، کیونکہ عربی میں سرکار صلی اللہ علیہ وسلم کی پیاری زبان ہے، اس کو اپنی زبان پر لائیں تو اس کی برکتیں ملیں گی، اس لیے اگر بولیں گے تو ٹھیک ہے، ورنہ دل میں جو ارادہ ہے اسی کا نام نیت ہے۔ تو آپ نے جو سوال کیا تھا نا کہ امام کے پیچھے کچھ پڑھا جائے، تو پانچوں وقت کی نماز میں امام نے اگر قرأت شروع کر دی، جیسے فجر میں، مغرب میں، عشاء میں اگر امام نے قرأت شروع کر دی تو ثنا بھی نہیں پڑھیں گے۔ البتہ ظہر اور عصر میں امام نے قرأت شروع بھی کر دی لیکن وہ آہستہ پڑھتے ہیں، تو ہم رکوع سے پہلے جب بھی شامل ہوں گے ہم ثنا بھی پڑھ سکتے ہیں اور نیت چاہے تو نیت بھی کر سکتے ہیں، کیونکہ امام آہستہ پڑھ رہے ہیں، زبان سے کہنے والی، زبان سے جو نیت کر رہے تھے۔ جی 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 جی۔ اب یہ ہے کہ چاہے فجر ہو، چاہے ظہر ہو، چاہے عصر ہو، چاہے مغرب ہو، چاہے عشاء ہو، قیام میں ہم قرآن نہیں پڑھیں گے، صرف ثنا پڑھیں گے، ثنا کے بعد خاموش ہو جائیں گے۔ اب امام زور سے پڑھے تو اس کو سنیں گے، امام آہستہ پڑھیں گے تو ہم خاموش کھڑے رہیں گے، یہاں تک کہ امام اللہ اکبر کہتے ہوئے رکوع میں جائیں۔ تو جب امام اللہ اکبر کہتے ہوئے رکوع میں جائیں تو ہم بھی دونوں ہاتھوں کو چھوڑ کر رکوع میں چلے جائیں، رکوع میں جاتے ہی رکوع کی تسبیحات پڑھیں گے۔ اگر امام کے ساتھ نماز پڑھ رہے ہیں تو امام کے پیچھے ہم سبحان ربی العظیم، سبحان ربی العظیم، سبحان ربی العظیم برابر پڑھیں، اور جب امام اللہ اکبر کہتے ہوئے کھڑے ہوں تو اس وقت امام کہتے ہیں سمیع اللہ لمن حمدہ، تو ہم کیا کہیں گے؟ پیچھے مقتدی ہے سمیع اللہ لمن حمدہ اللہم ربنا ولک الحمد، یہ پورا پڑھیں گے۔ اس کے بعد میں امام تو سمیع اللہ لمن حمدہ بھی بولنا ہوگا وہاں پہ؟ جی، سمیع اللہ لمن حمدہ اللہم ربنا ولک الحمد۔ میرے خیال سے امام سمیع اللہ لمن حمدہ کہے گا اور مقتدی کہے گا ربنا ولک الحمد، ربنا یا ولک اللہم الحمد۔ ربنا ولک الحمد۔ جی اگر ہم تنہا پڑھیں گے اس تو کا جو جی مطلب جی ہے نا، اس کا جو مطلب ہے، اگر اس کو ہم جی سمجھیں سمیع اللہ لمن حمدہ، اللہ نے اس کی سن لی جس نے اس کی حمد بیان کی، تو اس کے جواب میں مقتدی کہتا ہے ربنا ولک ہمارے الحمد۔ جی رب جی تیرے لیے حمد ہے۔ جی جی الحمدللہ۔ تو امام جب سمیع اللہ لمن حمدہ کہیں گے تو ہم مقتدی ہے ربنا ولک الحمد کہیں گے، ہاں، لیکن اگر اکیلا نماز پڑھ رہا ہو تو پھر دونوں کہے گا، تو دونوں پڑھیں گے، جی دونوں پڑھیں گے۔ جی جی جی۔ جی۔ اب یہاں صاحب بہاری شریف نے یہ بھی لکھا ہے کہ سمیع اللہ لمن حمدہ جب امام کہے تو ہم کیا کہیں گے؟ ربنا ولک الحمد کہیں، یا اس سے اچھا کہنا ہو تو اللہم ربنا ولک الحمد کہیں گے۔ جی امام نے کہا سمیع اللہ لمن حمدہ تو مقتدی کہیں گے اللہم ربنا ولک الحمد۔ اس کے بعد امام سجدے میں چلے جائیں گے تو ہم بھی امام کی اتباع کرتے ہوئے سجدے میں جائیں گے۔ سجدے کی تسبیح جو ہے سبحان ربی العالی، سبحان ربی العالی، سبحان ربی العالی، یہ 3 بار، 5 بار، 7 بار جب تک کہ امام موقع دے ہم پڑھیں گے۔
اگر امام نے ایک ہی بار پڑھنے کا موقع دیا تو اطمینان سے ایک مرتبہ پڑھیں گے. ہم نے بارہا سنا کہ کبھی کبھی امام 3 بار پڑھ لیتا ہے تو مقتدی 6-7 پڑھنے کی کوشش کرتا ہے, سبحان ربی الاعلیٰ سبحان ربی الاعلیٰ سبحان ربی الاعلیٰ. تو اس طرح اسپیڈ میں ایسا نہ پڑھیں کہ ہماری تسبیحات ہماری سر سے اونچی نہ جائے. چاہے ایک بار پڑھیں لیکن اطمینان سے پڑھیں. سبحان ربی الاعلیٰ برابر اطمینان سے پڑھیں, چاہے ایک بار پڑھیں لیکن اطمینان سے پڑھیں. اس کے بعد میں امام نے جب 2 سجدے کر لیے تو صرف سجدوں کی تسبیح پڑھی جائے گی, گویا ایک رکعت ہماری کمپلیٹ ہو گئی. اسی طرح دوسری رکعت 4 رکعت والی نماز ہے, دوسری رکعت میں بھی ہم قیام میں خاموش کھڑے رہیں گے, امام قرات کریں گے, رکوع کی تسبیح ہم پڑھیں گے, سجدوں کی تسبیح ہم پڑھیں گے, اور اس کے بعد جب قاعدہ اولیٰ میں بیٹھیں گے تو ہم پورا تشہد پڑھیں گے, التحیات للہ والصلوات والطیبات, اس کو پورا ہم یہ پورا پڑھیں گے. جی جی جی. اور اگر ایسا ہے کہ امام صاحب اس سے پہلے ہمارے پڑھنے سے پہلے اٹھ گئے تیسری رکعت کے لیے, تو ہم نہیں اٹھیں گے جب تک ہم تشہد پورا نہ پڑھ لیں, کیونکہ یہ تشہد تک پڑھنا واجب ہے. یہ پورا پڑھنے کے بعد میں پھر ہم امام کے ساتھ شامل ہوں گے اور تیسری رکعت امام کے ساتھ ادا کریں گے. اچھا ایک بات بتائیے, اگر کوئی شخص نماز پڑھ رہا ہے, اس نے تشہد اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمدا عبدہ ورسولہ یہاں تک پڑھ لیا, اور اس کے بعد درود شریف پر دعا نہیں پڑھی اور سلام پھیر دیا, تو بھی نماز ہو جائے گی. یہ مستحبات میں شامل ہے. اچھا, نماز تو انشاءاللہ ہو جائے گی. جی حنفی جی امام اعظم ابو حنیفہ. کچھ تھوڑے سے مسائل الگ ہیں. امام شافعی کے یہاں سورہ فاتحہ کا مسئلہ بھی الگ ہے, ان کے یہاں امام کی الگ ہے. جی, فاتحہ پڑھنی احناف ہے, کے نزدیک الگ ہے, شوافی کے نزدیک الگ ہے. جی میں سمجھتا ہوں کہ آج اس گفتگو کو ہم یہاں موقوف کرتے ہیں, وقت کیونکہ جی پڑ رہا ہے, اور ہم ہمیشہ جو ہے وہ اس کو انٹرسٹ کو قائم رکھنا چاہتے ہیں, اور ناظرین بھی یہ دیکھ رہے ہوں گے کہ ایک گفتگو جو ہے نا متصل چل رہی ہے, یعنی کچھ چیزیں ادھوری رہتی ہیں, پھر اس کو اگلی نشست میں ہم جا کر کے مکمل کرتے ہیں. اس لیے آپ کا بھی مسلسل جڑے ہونا بہت ضروری ہے. تو اللہ آپ کو جزائے خیر عطا فرمائے کہ ہزاروں لوگ ایس ڈی آئی چینل کے تھرو اس نشست سے روز جڑ رہے ہیں ماشاءاللہ, اور کافی دعائیں دے رہے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا جو دین ہے اس کو ہم سیکھنے کی کوشش کر رہے ہیں. قرآن کریم جو ہے الحمدللہ تلاوت کو سیکھنے کی کوشش کر رہے ہیں, پھر کچھ عقائد کے تعلق سے گفتگو سن رہے ہیں, کچھ مسائل کے تعلق سے سن رہے ہیں, اور اس سے کافی علم دین ہم حاصل کر رہے ہیں. اور وقت وہی ہے جو اللہ اس کے رسول کی یاد میں گزرے, دم واپسی تک تیرے گیت گاؤں محمد ممجد کروں میں, تیرا ذکر لب پر خدا دل کے اندر, یوں ہی زندگانی گزارا کروں میں, مجھے اپنی رحمت سے تو اپنا کر لے, سوا تیرے سب سے آمین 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 آپ کو آمین. بھی اللہم جزائے عطا فرمائے, اور مولانا انصار صاحب, مولانا اصغر صاحب, اور جو پوری ٹیم اس کو نشر کرنے میں لگی ہوئی جی ہے, جی جی جس طریقے سے ہمارے ساتھی سب سپورٹ کر رہے ہیں, اللہ سب کو نوازے, دیکھنے والوں کو بھی, جوائن ہونے والوں کو بھی, اور سننے والوں کو. ماشاءاللہ مولانا عتیق صاحب ہیں, اور ہمارے امجد بھائی بھی یو کے سے بھی, وہ بھی جڑے رہتے ہیں ماشاءاللہ. ہاں وہ بھی رہتے ہیں ماشاءاللہ. عتیق بھائی کو سپورٹ کرتے ہیں. بھی حیدرآباد سے ہوتے ہیں, اور وہ بھی کو ہوسٹ ہوتے ہیں. امجد بھائی جو حیدرآباد کے ہیں وہ یو کے میں اس وقت, وہ بھی ٹیکنیکل سپورٹ پہ لگے رہتے ہیں. سمیر بھائی کے ہمارے عمرہ سے ٹیکنیکل سپورٹ کرتے ہیں, تو ان کی بھی کافی خدمات ہیں, اللہ ان کو بھی جزائے خیر عطا فرمائے. آئیے نشست کے آخر میں اٹھنے سے پہلے جو دعا ہے وہ پڑھ لیتے ہیں. سبحانک اللہم و بحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک واتوب الیک. سبحانک اللہم و بحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک واتوب الیک. سبحانک اللہم و بحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک واتوب الیک. ناظرین اس دعا کو یاد کر لیں. اس دعا کی فضیلت یہ ہے کہ جو شخص مجلس سے اٹھنے سے پہلے اس دعا کو 3 مرتبہ پڑھ لے تو مجلس میں جو خیر کی باتیں ہوئی اللہ اس پر اپنے کرم کی مہر عطا فرماتا ہے, اور خدا نخواستہ اگر کوئی غلطی ہو گئی ہو تو اٹھنے سے پہلے اللہ ہم کو معاف فرما دیتا ہے. الحمدللہ رب العالمین, والصلاة والسلام على سيدنا وسيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا واسعا وحلالا طيبا آمین ولسانا ذاكرا آمین وعملا صالحا مقبولا وتوبة نصوحا ودعاء مستجابا وشفاء من كل داء وحجا مبرورا وسعيا
مشكورا وذنبا مغفورا وتجارة لن تبور يا عالم ما في الصدور بفضلك وكرمك يا عزيز يا غفور وتوبة قبل الموت وراحة عند الموت ومغفرة ورحمة بعد الموت والعفو عند الحساب والفوز بالجنة والنجاة من النار اللهم أجرنا من النار اللهم آمين. أجرنا من النار آمين. اللهم أجرنا من النار يا آمين يا مجير مجيد يا مجيد مجيد يا اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا يا مجيد. كريم یا اللہ یا رحمان یا رحیم ہماری مجلس کو قبول فرما علم دین آمین. حاصل کرنے اس پر عمل کرنے اور علم نافع عطا فرما آمین. یا اللہ ہم سب کا خاتمہ بالخیر فرما جو کرونا کی آمین. وبا پھیلی ہوئی اپنے فضل و کرم سے تیرے پیارے حبیب جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے اور وسیلے سے یا اللہ ہم سب کو اس سے محفوظ و معمول فرما اور اس کی وجہ سے یا کسی اور وجہ سے جو بیمار ہیں سب کو شفا کامل عطا فرما خصوصاً حافظ عثمان صاحب حافظ نثار صاحب ان کو مکمل شفا عطا فرما یا اللہ ہم سب کو تیرے محبوب کی محبت میں سرشار رہنے کی توفیق عطا فرما اور تیرے خوف سے لرزنے والا دل عطا فرما اور تیری یاد میں رونے والی آنکھیں عطا فرما یا اللہ مسجدوں کے دروازے اپنی رحمت کے دروازے ہم پر جلد کھول دے حرمین شریفین کے دروازے ہم سب کے لیے کھول دے اور اللہ ہم سب کی دعاؤں میں تاثیر پیدا فرما اور ہم سب کو استغفار کی کثرت کے ساتھ ہم سب کو توبۃ نصوحہ نصیب فرما قال الله تبارك وتعالى في شان حبيبه الكريم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلى الله على النبي الأمي وآله صلى الله عليه اللهم صل على سيدنا محمد وسلام عليك يا رسول الله سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. تو حضرات کل انشاءاللہ ہم ہفتہ واری اجتماع دیکھیں گے سیٹرڈے کا سنیچر کا حضرت امی سنی دعوت اسلامی کا بیان بھی ہوگا اور دیگر علماء کرام اور مبلغین کی کتابات بھی آپ سنیں گے نعتیں بھی سنیں گے تو کل ایس ڈی آئی چینل سے ٹیونڈ ان رہیے گا. تو یہ ہے 16ویں شب مہینہ ہے ماہ شعبان انتظار ہے ماہ رمضان اور یہ ہے آپ کا میزبان محمد رضوان اجازت چاہتا ہے کل تک کے لیے کل ملیں گے پرسوں ملیں گے انشاءاللہ.